बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महवेश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। खूबसूरत दिन का आगाज़ हो चुका हो। हमेशा कहते हैं कि दिन का आगाज़ अगर खूबसूरत करना चाहते हैं, दिन भर की रूटीन अच्छी रखना चाहते हैं, अपने आप को खुश और सुकून में देखना चाहते हैं, तो बहुत ही अहम चीज़ है कि दिन का आगाज़ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से होना चाहिए, ज़िक्र इलाही से होना चाहिए, नमाज से होना चाहिए और अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने एक नई सुबह हमें जो है वो देखना नसीब की है। तो देखिएगा दिन भर की रूटीन खूबसूरत होगी और ज़िंदगी तो यकीनन खूबसूरत होती चली जाएगी, क्योंकि हम सबको लगता है कि वक्त में बरकत नहीं हो पा रही है, रिस्क में बरकत नहीं है, हमारे दिलों को सुकून नहीं, इत्मीनान नहीं। वो कैसे होगा जब हमारे जो अमाल हैं, जो जिस तरह से हम दिन का आगाज़ कर रहे हैं वो पॉजिटिव नहीं है, तो रूटीन कैसे पॉजिटिव हो सकते हैं। इसलिए अपने अमाल को बेहतर करें, अपनी सोच पॉजिटिव करें, अपने इखलाक को अच्छा करें, तो ज़िंदगी खूबसूरत है, ये मज़ीद भी खूबसूरत होती चली जाएगी। इसी खूबसूरत बात के साथ प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आज के दिन की बात करूँ, 27 फरवरी, अगर मैं एक जुमला दोहराऊँ, टी इज़ फैंटास्टिक, यकीनन आप लोग समझ गए होंगे कि मैं किस हवाले से बात करने जा रही हूँ। 27 फरवरी 2019 का वाक़या, जब भारत की तरफ से देखें पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद के जो ख़िलाफ़ वर्जी है वो पहली बार नहीं हुई। ये हरकत उसकी तरफ से आए दिन की जाती है और 27 फरवरी को भी उन्होंने कुछ ऐसा ही वाक़या सर अंजाम दिया जिसके आगे से जो है हमारे जो पाक फ़ज़ाइया के शाहीन हैं उन्होंने मुंह तोड़ जवाब दिया और उनके ये जो बदतरीन किस्म की हरकत थी उसका मुंह तोड़ जवाब मिला। और ना सिर्फ उनका जो तैयारे थे उनको तबाह कर दिया गया, बल्कि उनके पायलट को भी गिरफ़्तार किया, जिन्होंने बल्कि गिरफ़्तार करके बड़े अच्छे तरीके से उनकी खातर तवाज़े, उनकी मेहमान नवाज़ी की गई और जाते जाते उन्होंने कहा भी टी इज़ फैंटास्टिक। तो उसी पे आज हम बात करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान की तारीख़ में इस दिन को यकीनन याद रखा जाता है और ना सिर्फ पाकिस्तान की तारीख़ में बल्कि भारत भी इस दिन को भूला नहीं होगा और अपने तरीके से वो इस दिन पे यकीनन तबसरे करता हुआ दिखाई देता है। तो इस पर आज हम भी डिस्कशन करते हैं। हमारे साथ स्काइप पे हमें ज्वाइन किया है जी ब्रिगेडियर रिटायर्ड आसिफ हारून राजा साहब ने। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसे बहुत मिजाज हैं? शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। आसिफ साहब बताइएगा, आज का दिन पाकिस्तान की तारीख़ में इस दिन को किस नाम से जो है वो हम याद करते हैं। यकीनन ये एक बहुत बड़ा दिन भी है कि पाक फ़ज़ाइया के शाहीनों को ख़राज तहसीन भी पेश करते हैं। हमेशा से उन्होंने दुश्मन को मुँह तोड़ जवाब दिया, क्या कहेंगे? जी, ये तो एक बहुत ख़ास दिन था जी। 27 फरवरी 2019 जो हमारी हिस्ट्री में जो है ये गोल्डन वर्ड्स के साथ लिखा जा चुका है और उस कीमत जो है आज तक जो है इंडिया जो है ना उठा रहा है, अपने बिल्कुल। ज़ख्म जो है वो चाट रहा है और उसके पास कोई उसका जवाब नहीं है ऐसे ही कि है। वो कैसे जो है उसको इतनी सख्त जो है हजीमत उठानी पड़ी और जो है शिकस्त उठानी पड़ी। तो अगर उसकी कुछ तफसील पूछना चाहती हैं तो मैं जी, वो शुमार कर देता हूँ। जी, जी। आसिफ साहब ज़रा बताइएगा कि ये जो पाक फ़ज़ाइया हदूद की जो ये ख़िलाफ़ वर्ज़ी भारत की तरफ से हुई, ये यकीनन पहली बार तो नहीं हुआ होगा? देखिए ये इस तरह का जो एयर ड्यूल है बिटवीन द टू एयर फोर्सेस अक्रॉस द जो लाइन ऑफ कंट्रोल है, जो कि एक किस्म का बॉर्डर ही हम उसको कहते हैं, ऑफिशियल बॉर्डर तो नहीं है, लेकिन हमने इस तरह की वो नहीं की कि वो पहले इधर आए और फिर हम उधर हमने काउंटर स्ट्राइक किया। ये पहली दफा हुआ। हुँ, जहां तक लाइन ऑफ कंट्रोल और कश्मीर का ताल्लुक है, जी। तो अगर आप ये देखिए, मोदी ने जब से हुकूमत संभाली इंडिया में जून 2014 में, तो 3 महीने गुजर जाने के बाद ही अगस्त से उसने एक सोचे समझे मंसूबे के तहत पूरी लाइन ऑफ कंट्रोल और यहाँ तक के LAC जो है, जिसमें कि सियालकोट सेक्टर भी शामिल होता है, उसको उसने गर्म किया और फिर लगातार जो है वहां पर सीज फायर वायलेशन जो है वो करता रहा और दोनों तरफ से फायरिंग हुई और दोनों तरफ से जानी नुकसान जो है होते रहे और इस तरीके से सिलसिला जो है आगे ही
ये बढ़ता चला गया। अब उसने 2014 में इलेक्शन जो ये जीते थे, उस वक्त भी उसने इस तरह की बड़के मारी थी कि मैं ऑक्यूपाइड कश्मीर को जो है अपने इंडिया का हिस्सा ये बनाऊंगा। तो ये उसकी एक पेशरफ्त थी। तो वो उसने वहाँ ये सिलसिला किया और अब उसकी अगली इलेक्शन आ गई जो कि मई 2019 के थे। 2014 का जो इलेक्शन था उसमें भी उसने पाकिस्तान के साथ दुश्मनी और इस तरह की बातचीत करके जो है ना इलेक्शन जीता और अपने हिंदू वोट जो है जो 80% है उसको उसने जो है ना फायदा उसका उठाया। वही फायदा दोबारा जो है 2019 में उठाने की कोशिश की और उसने कहा कि अगर मुझे भारी अक्सरियत से आप मुझे विक्ट्री देंगे मई 2019 को, तो मैं फिर जो है ना इसको जम करूंगा इंडिया में इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर को, जिसको एक स्पेशल स्टेटस के तहत इसको एक मैक्सिमम ऑटोनॉमी जो है ये दी हुई थी। अब उसके लिए उसको बहाना चाहिए और उसको करने के लिए उसने ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का भी, इंडिया जो है ये माहिर है, इसने बहुत से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन 1971 से इसकी तारीख चलती है और फिर मुंबई अटैक्स का और उड़ी वगैरह जो है ना काफी इस तरह उसने किए। तो इसी तरीके का उसने एक सोचा समझा फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पुलवामा में 14 फरवरी को किया और वहां पर इसके कोई 44 इंडियन सेंट्रल रिजर्व फोर्स के जो सोल्जर्स हैं वो मारे गए उधर और जख्मी भी काफी हुए। तो जैसे ही ये वाकया हुआ तो अभी प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन भी नहीं हुई थी, तो उन्होंने ब्लेम डाला कि जी ये जैश ए मोहम्मद है पाकिस्तान पे जो उसने कराया है, उसमें पाकिस्तान जो है वो पीछे था और अमेरिका ने उसकी तायद कर दी फौरन। और फिर उसके बाद इसने जो है ना वो बहुत ज्यादा गर्मा गर्मी पैदा की, एम्बेसडर बुलवा लिए, जो फेवरेट नेशन स्टेटस पाकिस्तान को जो दिया हुआ था वो वापस कर दिया और उसने कहा कि हमारा यहाँ फोन खोल रहा है, हम इसका पता लेंगे पाकिस्तान को। तो ये थी उसकी सारी पस मंजर और बैकग्राउंड। और उसके फिर 26 तारीख जो है फरवरी, उसने पूरा एक बहुत बड़ा एक आमेडा जो है मिर्च का मुजफ्फराबाद सेक्टर से उस एंड किया और उसका प्लान था कि बालाकोट जो है इसको जो है ना अपने पेड़ जो है ना मिसाइल और इसराइल से ये एक मिसाइल जो थे वो ये लिए थे तो आया। अब उसके लिए अलर्ट थे, पीएफ उसकी अलर्ट थी, उसमें खबर मिल थी कि कुछ करने वाला और उसने झांसे भी थे उस दिन। पहले उसने अपना जितना फेस जो है वहाँ को सेक्टर में दिखाया था कि हम जो है ना नजरें उस तरफ हो जाए और वो यहाँ जो है वो हमला करे, लेकिन हम हर तरफ थे। तो जैसे ही वो इस मुजफ्फराबाद से एंटर हुए और टिकट की तरफ जा रहे थे, हमारे शाहीन वो भी उड़ान ली और पीछा किया। वो उसके तैयार नहीं थे और फिर वो उनको जो है ना अपनी जान की पड़ गई और वो दम दबा के आगे, लेकिन उनके पास ये लोग था, अब तो उन्होंने फेंकना था। तो वो बस जल्दी में उन्होंने वो आंखें बंद करके फेंक दिया, जो कि बालाकोट से काफी दूर एक हिल टॉप है जिसको जब्बा कहते हैं, वहां पर उसने और वहां पर सिर्फ कबा मरा और कुछ दरख्त जो है वो ये टूट गए, बस यही उसने नुकसान किया। और इसका उसने क्लेम ये किया कि हमने जैश मोहम्मद का जो एक टेररिस्ट कैंप है बालाकोट में उसको किया और उसकी पूरे टेररिस्ट जो है हमने मार दिए। फिर हमने कि जी अब टाइम और टेस्ट जो है हमारी चूजिंग पे होगी और हम इसका जो है ना टिट फॉर टैट जो है ना वो बदला जो है लेंगे, छोड़ेंगे नहीं हम। और फिर हमने 27 की सुबह को जो है हमने इधर से फिर एक काउंटर ऑफेंसिव किया जो उसको मुकम्मल तौर पर जो है इसको हैरान कर दिया। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, जब भारत को पता है कि उसको हर दफ़ा जो है मुंह की खानी पड़ेगी, हर दफ़ा उसकी साजिशें नाकाम होंगी, इसके बावजूद वो बाज क्यों नहीं आ रहा?
ये तो जी उसकी आदत उसकी खमीर में है ना जी, जिस तरह की एक सबवर्जन उसकी खमीर में है, जी। और वो जो सबवर्जन जो है एक मेजर टूल इस्तेमाल करता है, हुँ। इसी तरीके से जो ना कोशिशें ये करता रहता है कि पाकिस्तान को मैं सिक्योरिटी वाइज इनसिक्योर रखूं हाँ। और पॉलिटिकली स्टेबलाइज रखूं। ये इसका शुरू दिन से ही, क्योंकि उसने पाकिस्तान को कभी तस्लीम नहीं किया और आज भी वो नहीं करता। हुँ। पहले उसने हमारे 2 लाख किया 1971 में, अब वो बात करता है मैं 3-4 टुकड़ों में पाकिस्तान को हुँ। डिवाइड करूंगा। तो हुँ। इस तरह के उसके बड़े प्लान है, महाभारत के ख्वाब वो ये देखता है, तो वो उस में रहता है, क्योंकि इसको ज़राई हासिल है अमेरिका की, पूरी वेस्टर्न वर्ल्ड की, हाँ। और वजह से जो है ना वो अपनी एक खरमस्तियों में रहता है, नशे में ये रहता है। और हुँ। ख़ासकर जब वहाँ जो एक हिंदू ऑर्गेनाइजेशन, एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन आरएसएस की जो है, जिसका जो बच्चा है बीजेपी पॉलिटिकल फेथ, वो रूल कर रहा है, तो हुँ। इनकी टेक्नोलॉजी ही डिफरेंट है। वो मुसलमानों को हेट करते हैं, चाहे वो इंडिया में है या वो पाकिस्तान में है, और वो उस लिहाज से उन्होंने जो है ना अपना इस तरह के काम जो है वो ये करते रहते हैं। वो ये उससे बात आए नहीं। आए दिन अपनी हरकतों से बाज नहीं आते। जब उनके पायलट को गिरफ्तार किया गया, उनके तैयारे तबाह कर दिए गए, तो भारत की तरफ से क्या मौक़िफ़ सामने आया था? देखे ना जी, जब हमने फिर जब एक्शन किया तो हमने तो इस तरह छुप छुपा के नहीं किया, बिल्कुल। हमने दिन को किया। हुँ। और हम शाहीन डीप इनसाइड में चले गए, और वहाँ जो 6 टारगेट जो हमने सिलेक्ट किए, उसमें एक कमांड हेडक्वार्टर था जिसमें उनका इंडियन का चीफ जो था, आर्मी चीफ, वो बैठा हुआ था। हुँ। और दूसरा इसी तरीके से इनके सेंट्रल हेडक्वार्टर, एक ब्रिगेड हेडक्वार्टर और एमुनिशन डंप, ये सारे हमने उसको लॉक ऑन कर दिया हुआ था। और ये उसको मालूम था कि जब एक दफा लॉक ऑन कर देते हैं हम अपने मिसाइल, हाँ। वो फिर वो आप उसको कुछ नहीं कर सकते, देन यू कैन डू नथिंग अबाउट इट। तो हुँ। हमने फिर उनके ऊपर ये लिहाज किया कि हमने वो जो हेड जो हम जिस पे लॉक ऑन किया था, हाँ। उसको हमने डिस्ट्रॉय किया, और उसके बिल्कुल साथ बगल में ही हमने अपने जो है पेलोड्स मारे, जिसकी वो सारी जमीन जो है उनको हिल गई, और वो जो है ना बिल्कुल बौखला के उनको हाँ। समझ ही नहीं वो क्या हो रहा है। हाँ, हाँ, हाँ। इसमें जो इन्होंने अपने फिर हुँ। एक एयर एक्शन किया, जिसमें ये अभी लंदन जो था, इसने लीडिंग था मिग 21 का, इसने ये नजदीक आया लाइन ऑफ कंट्रोल के, हुँ। तो इसको दिया और फिर एयर डुअल में उसको मारा। और वो जहाज भी इधर हमारे इलाके में गिरा है, मिग 21, और अभिनंदन भी गिरा जख्मी हालत पे, हुँ। इसको गिरफ्तार। और वो फिर यहाँ पर कुछ हमारे चाय वाय पी के 3-4 दिन। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, मज़ीद हम जानते हैं इनकी खातर तवाज़ा जो है ना वो कैसे की गई हमारे शहीनों की जानिब से। यकीनन भारत की जब ये नाज़िबा हरकत को देखते हैं तो वो हर मुमकिन कोशिश करता है अपने आप को दिखाने की, अपनी पावर, लेकिन फिर भी मुँह की खानी पड़ती है। तो नाज़रीन, मज़ीद भी इस पे हम डिस्कशन करते हैं, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज 27 फरवरी, यकीनन इस दिन को, ये तारीख़ में गोल्डन अल्फाज इस दिन को याद किया जाता है। और 27 फरवरी की जब हम बात करते हैं तो पाकिस्तान एक पुरअमन कौम होने का सबूत देती है, कोई शक नहीं। जिस तरह 27 फरवरी का जो एक हैपनिंग, एक वाक़या हुआ जिसमें हमने भारत के एक मेहमान की बड़ी अच्छे से खातर तवाज़ो की, चाय वाय पिलाई, और बड़े ही जाते उनका कमेंट भी, चाय इट इज़ फैंटास्टिक, तो वो आज भी याद रखते हैं। ये सिर्फ उनके फेस पे स्माइल है, एक बहुत बड़ा थप्पड़ है उनके फेस पे। इसी पे हम बात कर रहे हैं। हारून साहब हमारे साथ हैं। आसिफ साहब, बताइएगा कि उनके पायलट को गिरफ्तार करने के बाद जो मेहमान नवाजी की गई वो कैसी थी? जी, मतलब ये एक तो मिग 21 का मैंने जिक्र किया, और अभिनंदन जो पायलट थे हुँ। उनकी
गिरफ्तारी की, और ये तो उसकी खुशकिस्मती थी कि वहाँ के लोगों ने तो उसको हाँ, मार देना था। बिल्कुल। वो तो बिल्कुल था, ये तो हमारे फौजियों ने उसको बचाया और उसको फिर गाड़ी में आके तो ले आए और फिर उसकी खातिर तवाज़े की। लेकिन मैं ये दूसरी बात ये करूं कि ये जी। सिर्फ हमने MiG-21 ही नहीं हाँ, एयर डुअल आया, एक Su-30 त्यारा जो है उनका जो लेटेस्ट है हाँ, हाँ। वो भी की। और हमारी खबर के मुताबिक ये है कि वो इजरायली पायलट जो है वो चला रहा था, तो वो अच्छा। उसको भी वो ड्रॉप किया, वो भी जो है ना मार गिराया। कितने तैयारे इनके मार गिराए थे? ये दो दो त्यारे थे, एक MiG-21 और Su-30, हाँ। और तीसरा था एक हेलीकॉप्टर, आर्म्ड हेलीकॉप्टर, अच्छा। जो कि पैनिक में उनके अपने ही लोगों ने मार दिए, और उसके दो पायलट और उसके जो पूरा क्रू था हाँ। वो जो है वो मर गए। वो हुँ, इतनी इतनी घबराहट थी वहां पर कि हुँ। उनको ये नहीं समझ आई कि हमारा अपना हेलीकॉप्टर है और उसको उन्होंने गिराया, तो ये उनकी कैजुअल्टी तो अपने हाथों वहाँ ये हुई, ये सब हाँ। एडमिट किया। अब हाँ। ये यहाँ ये क्लेम करते हैं कि जी हमने वो बालाकोट में जो कैंप शैम्प जो है ना वो कराया, हुँ। उसमें 3 जगहों की जो इमेजरीज हैं, 2 यूरोप की और एक अमेरिका की, उन्होंने कंफर्म किया कि वो एक हिल टॉप था और ये है, ना कोई बिल्डिंग ना कोई फलाना, कुछ भी नहीं हुआ। वो उन्होंने पूरा कंफर्म किया। फिर ये इंडिया ने एक अपने हजीमत को मिटाने के लिए कहा कि एक F-16 जो है ना वो हमने गिरा दिया, हालांकि ऐसी कोई बात नहीं। वो अमेरिका ने पूरी इन्वेंट्री चेक कर किया। हमेशा की तरह झूठ बोला उसने। वो उनकी आदत है होते है। तो हाँ। जो अभिनंदन का है कि वो बड़ा खुश गया यहाँ से, वो ही वॉज वेरी सेटिस्फाइड, हैप्पी, और ये उसने कहा जी कि फैंटास्टिक थी। या अच्छा तो आसिफ साहब, जब अभिनंदन को गिरफ्तार किया गया तो इसने किस किस्म के एतराफ़ी बयानात जो हैं वो दिए? देखिए, उसको जब वो जिस हालत में वो ये था, उसने तो फिर सारी ये बात बता दी हुँ, कि जी क्या था। असल में ये तो उनके ख्वाबो ख्याल में नहीं था कि हुँ। पाकिस्तान इस तरीके से और इतनी जल्दी रिएक्ट करेगा। यस। और ये तो बालाकोट तो बिल्कुल बॉर्डर के पास है, ये तो हाँ। कोई मसला ही नहीं था, वहां भी वो ये नहीं पैनिक करके और नहीं कर सके। यहाँ तो हम तो उनकी पूरी एयर डिफेंस जो लगी होती है, हुँ, वहां तो एक चिड़ी जो है ना ऐसे आराम से नहीं जा सकती है, और हमारे जहाज वहां इतनी अंदर तक गए हुँ। क्योंकि ये तैयार नहीं थे उसके लिए, दे वर नॉट मेंटली प्रिपेयर्ड कि ये पाकिस्तान इस तरीके से भरपूर अंदाज में और एकदम फौरन जो है ना विद इन 24 आवर जो है ये रिएक्ट करेगा। रिएक्ट बिल्कुल। तो वो बिल्कुल उसमें उकला गए थे। हाँ। तो ये जो हमारी एक जो सबसे बड़ी स्ट्रेंथ ये है हुँ। कि हमारी रिएक्शन, डिसाइसिवनेस, बोल्डनेस हाँ। और इंटेग्रिटी, हुँ, हुँ, हुँ। जिसके लिए PF वगैरह पूरी दुनिया में जो है ये मशहूर है, और हमारे पायलट जो हैं वो दुनिया में जो है नंबर 1 पायलट्स नो जो है डाउट, वो नो माने जाते डाउट, नो डाउट जी, हम खराज तहसीन पेश करते हैं अपने शहीदों को। अच्छा आसिफ साहब बताइएगा कि अभिनंदन की गिरफ्तारी के बाद जब आम आवाम के सामने ये चीज़ें आई, बात आई, तो क्या उनका क्या रिएक्शन था? हैं। देखिए जी, बात तो सारी यही है कि उसको इतनी जल्दी जाने नहीं देना चाहिए था, बस मुझे सिर्फ छोटा सा ये गिला है। उसको हाँ। उसकी मेहमानदारी कुछ थोड़ी लंबी होनी चाहिए थी, इतनी हाँ। नहीं जाने देना चाहिए था, क्योंकि ये तो नहीं है कि वो यहाँ पर वो सैर सपाटे के लिए आया हुँ। था, कोई टूरिंग के लिए आया था। हाँ। उसके तो ऑफेंस आते थे, और वो एक कैदी था, एक वॉर प्रिजनर था। बिल्कुल। तो वो जो है इतनी जल्दी हमें इंडिया को नहीं हाँ, करने था, तो यही तो था ये कि जी ये एक चलो। सवाल है कि उसे सज़ा क्यों नहीं दी गई? उसे इतनी जल्दी वापस क्यों जाने दिया गया? उसे उसकी खातिर तवाज़ो की गई, चाय-वाय पिलाई गई और बड़ा खुश होके वो वापस गया। हाँ, क्योंकि आपको मालूम है ना कि ये 27 तारीख को बात खत्म नहीं हुई थी, अब इतनी बड़ी उनको जो अजीमत ये पहुंची, तो हुँ। वो तो मोदी साहब ने कहा मुझे तो लेने के देने पड़ गए, मैं तो फायदा उठा रहा था, ये तो सारा कुछ जो है ना अब हाँ, मलबा मेरे ऊपर आके गिरा है। तो बिल्कुल। वो तो तैयार थे अपने राजस्थान एरिया में, हुँ, इन्होंने अपने जो ब्रह्मोस मिसाइल्स हैं जो न्यूक्लियर टिप्ड हैं हुँ, वो डिप्लॉय कर दिए थे, हुँ, और उन्होंने टारगेट्स भी सिलेक्ट कर लिए थे, जिसमें कि भालपुर रीजन जो है वो ही आ गया था। तो फिर हमने भी उसका जो है हमें पर वक्त इतला मिल गई इंटेलिजेंस के जी ये उनके इरादे हैं और इस तरीके से उन्होंने की है। तो हुँ, हमने भी अपने न्यूक्लियर टिप मिसाइल जो है ना डिप्लॉय कर दिए, और उन्होंने 6 टारगेट किए थे, हमने 12 टारगेट्स उनके बड़े जो है वो अपने हदफ रख लिए कि आ जाएं, फिर तो फिर यहाँ से भी रिएक्शन आएगा, तो फिर वो ठंडे हो।
सही। अच्छा, जब अभिनंदन को भारतीय हुकाम के हवाले किया गया तो उनकी तरफ से क्या उस वक़्त क्या रद्द-ए-अमल, क्या रिएक्शन था? नहीं, वो देखिए ना, इंडिया तो है, वो क्या कहना चाहिए उसको, है कि जो अभिनंदन साहब जहाँ क्या कह रहा था, तो उधर जाके उसको तो उन्होंने गैलेंट्री अवार्ड भी दे दिया। तो गैलेंट्री अवार्ड वैसे तो नहीं मिला ना, उसने तो जाके पड़े मारी होंगी कि मैंने तो बड़ी बहादुरी दिखाई, ये की, दलेरी किया, फलाना हाँ, किया, और मैं हाँ। आज तक जो है वो अपने आप को बचाता रहा, और मैंने पिस्टल भी निकाल ली, और ये भी ओह! किया और फलाना किया। हाँ। तो उसको उन्होंने अपनी चीज़ों को मिटाने के लिए उसको एक अवार्ड जो है ना ये पेश कर दिया। जैसे कि आपको मालूम होगा कि पहले जो ये कैदी थे हमारे पास, उनके जो स्पेनिश में जो ये पकड़े गए, उनको सज़ा हो गई थी, हुँ, गुडविल जेस्चर उन्होंने छोड़ा। तो जब वहाँ ये गए तो उन्होंने और कहानी जो है ना बनानी पड़ गई। तो ये तो बिल्कुल इंडिया की तो कोई दीन ईमान तो कोई है नहीं है, न कोई रूल्स है, ना कोई एथिक्स है, हुँ। ये नहीं है उनके। हुँ, हुँ, तो हुँ। वो उनको ये छोड़ दें, ये उनका रवैया जो है वो बिल्कुल कभी भी मुखलिसाना नहीं रहा। हाँ। कभी भी उन्होंने ऐसी बात नहीं की कि जिससे कोई बुरा दोस्ताना माहौल पैदा हो, कोई अच्छी हुँ। नेबर नेबर रिलेशनशिप्स जो है हमारी ये डेवलप कल भी था और आज भी ऐसे ही है। एग्जैक्टली तो ब्रिगेडियर साहब, जैसे हम हर साल इस दिन को मना रहे हैं, याद दहानी करवा रहे हैं, उन्हें याद करवा रहे हैं कि आपकी ये जो एक साजिश थी हमेशा की तरह, ये जो खिलाफ वर्जियाँ थी वो नाकाम हुई हैं, तो क्या वो भी हर साल इस दिन पे कोई मौक़िफ़ सामने लाते हैं अपने वो सफाई देने के लिए, कुछ ना कुछ उनका मौक़िफ़ सामने आता है? वो देखिए ना, उन्होंने मौका तो ये लिया था कि हमने एक F-16 गिरा दिया, वो उनका झूठ साबित हो गया। हुँ, फिर हुँ। उन्होंने कहा जी वो हमने उनकी ट्रेनिंग कैंप डिस्ट्रॉय की थी, वो भी झूठ हाँ, साबित हुआ। और ये हम नहीं कह रहे, हाँ। बल्कि ये इंटरनेशनल मीडिया ने कहा, और इमेजरी सैटेलाइट्स द्वारा और सपने और अमेरिका ने उन्होंने कंफर्म किया। और ये अमेरिका तो उनका ज़्यादा दोस्त है, हमारा इतना दोस्त तो नहीं है वो। बिल्कुल। तो तो वो चीज़ें अब है, तो वो क्या इसको मनाएँ और उसको क्या करें? ये तो उनका हर एक मुमकिन फैक्ट है। झूठ जो है वो उनका सामने आ रहा है। ब्रिगेडियर साहब, पैगाम क्या देंगे पाकिस्तानी अवाम को या फिर भारत को? देखिए जी, है कि वे देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे। यस। ये हम नहीं कहते कि जी वो हमसे 6 गुना ज़्यादा ताकत में है। ताकत ज़रूर होगी उनके पास। हुँ, ये फैक्टर्स उनके पास ज़रूर होंगे, हथियार उनके पास ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड होंगे। हुँ। समुद्री और ये हवाई और ग्राउंड फोर्सेस वगैरह। हाँ, लेकिन यहाँ दीन का जज़्बा है, ईमान है, क़ुव्वत है, विल पावर है, तो बेशक। फिर की कोई तमीज़ नहीं होती है। फिर हाँ, ये हमारी तो इस्लामिक हिस्ट्री है ही इसी पे कि हमेशा हमने छोटी फ़ौज से एक बहुत बड़ी फ़ौज को जो है हमने शिकस्त शिकस्त दी। दी है। बिल्कुल तो जी, बिल्कुल। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर आसिफ़ हारून साहब, आपने वक़्त दिया। यकीनन नाज़रीन, भारत की जब हम बात करते हैं, बहुत सारे ऐसे नाज़ेबा हरक़ात उसके आपके सामने, इस तरह के हथकंडे वो अपनाता रहता है। हर मुमकिन कोशिश, झूठ का सहारा लेता रहता है और ख़ुद को पावरफुल दिखाने की हर मुमकिन वो कोशिश करता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसे मुँह की खानी पड़ती है। उसको हार तस्लीम कर लेनी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तानी अवाम में, हमारे शहीनों में बहुत जज़्बा है। ब्रेक की जाने बढ़ने जनाब, ब्रेक के बाद और कुछ अहम टॉपिक है वो आपके साथ डिस्कस करते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा टॉपिक एक ऐसी बीमारी पे हम बात करने वाले हैं जिसमें अक्सर कहा जाता है कि पाकिस्तान नंबर 1 पे है। डायबिटीज़ पे बात करने वाले हैं। देखिए, हमारा लाइफस्टाइल ऐसा हो चुका है कि हम किसी न किसी बीमारी में ज़रूर मुब्तला हो जाते हैं, अपना ख्याल नहीं रखते, केयर नहीं करते, डाइट प्लान हमारा उस तरह से नहीं होता। तो ये छोटी मोटी चीज़ें या कहें बहुत बड़ी बड़ी बीमारियाँ भी हमारी ज़िंदगी में जगह बना लेती हैं। अब बीमारी तो आ गई, लेकिन उसका इलाज भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अनफॉर्चुनेटली होता क्या है कि बीमारी आ गई, लापरवाही करना शुरू कर देंगे। अच्छा, आज नहीं कल डॉक्टर के पास चला जाऊँगा, अच्छा मैं बाद में दिखा लूँगा। अब ट्रीटमेंट शुरू हो गया है, उसमें भी लापरवाही हम करना शुरू कर देते हैं। और
دفعہ تو کہا جاتا ہے کہ جب ہم ڈائبٹیز کی بات کرتے ہیں شوگر کی تو یہ ایک جان لیوا بیماری بھی ہو سکتی ہے. تو اسی پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں. مہمان ہمیں جوائن کر چکے ہیں جی ڈاکٹر شیر علی خان نیازی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, کیسے ہیں آپ؟ شکر, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, وقت دیا. ایک ایسی بیماری جو کہ مجھے لگتا ہے اس کا پیشنٹ ہر گھر میں موجود ہے, اور تقریباً ہر گھر میں موجود ہے. پہلے تو بتائیں یہ ڈائبٹیز ہے کیا, اور اس کی جو بیسک ابتدائی جو علامات ہیں وہ کیا ہیں, کیسے پتہ چلے کہ کہیں میں شوگر کے مرض میں مبتلا تو نہیں ہو رہا؟ نارملی آپ کا فاسٹنگ بلڈ شوگر جب صبح اٹھتے ہیں تو وہ 100 تک ہوتا ہے. اگر 100 سے ابو ہے یا آپ کھانے کے بعد آپ کا شوگر کا لیول 140 سے ابو ہے تو ہم کہیں گے کہ اس کو ڈائبٹیز ہے. اچھا ٹھیک. تو کوئی اور باڈی میں کوئی تبدیلی, کوئی چینجنگ باڈی میں وہ پیشنٹ ڈفرینٹ پیشنٹس پہ ڈفرینٹ ہوتا ہے. ایک تو وہ بہت کمزوری سی محسوس کرتا ہے, اچھا اس کو مکچوریشن چھوٹے پیشاب کی زیادہ ضرورت محسوس ہوتی ہے. چونکہ چھوٹا پیشاب زیادہ آتا ہے تو پھر پیاس بھی اس کو زیادہ لگتی ہے, بھوک زیادہ لگتی ہے, اور وہ ایک بے چینی سی ہوتی ہے کیونکہ اس سے اس کو تشفی نہیں ہوتی. پانی بھی پیتا ہے یا کھانا کھاتا بھی رہتا ہے تو, اور انیزینس وہ اپنے آپ میں ایک بڑی واضح خراب سی چینج محسوس کرتا ہے. اچھا, تو اس میں کسی بھی عمر کا کوئی وہ نہیں ہے, یا بچوں میں, جوانوں میں, بڑوں بزرگوں میں, کس ایج میں زیادہ جو ہے وہ آپ کی باڈی میں یہ آ سکتی ہے؟ اس کی 2 ٹائپس ہیں. ایک ڈائبٹیز ٹائپ 1 ہے جو بچے یا جنگ عمر میں ہوتی ہے, اور ایک بعد کی عمر میں ہوتی ہے, تو اس کو ٹائپ 2 کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس وقت امریکہ میں تو سب سے بڑا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ جب لوگ بہت زیادہ فاسٹ فوڈ اور پیپسی اور کوک پہ جا رہے ہیں تو بچوں میں بہت زیادہ ہو رہی ہے. تو ڈاکٹر صاحب یہ چیزیں فاسٹ فوڈ اور فریزی ڈرنکس یہ تو ہمارے یہاں بھی رواج عام ہو چکا ہے, تو اسی لیے ہم نمبر 1 پہ آج آ رہے ہیں ڈائبٹیز کو لے کے. تو کیا یہ ڈائبٹیز شوگر کی بات کریں تو یہ جان لیوا, اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک جان لیوا بیماری ہے؟ یہ نہ صرف جان لیوا ہے بلکہ یہ آپ کی کوالٹی آف لائف کو بہت خراب کر دیتی ہے. اور ایک ٹرم ہماری ہیلتھ میں یوز ہوتی ہے ڈیزیز برڈن, کہ اس کی وجہ سے ہمارے وارڈ بھرے پڑے ہیں. کسی کی ٹانگ کٹ رہی ہے, کسی کو ہارٹ اٹیک ہو رہا ہے, کسی کے گردے خراب ہو رہے ہیں, بیس پہ یہی ڈائبٹیز ہے. اچھا, اس کی وجہ سے یعنی کہ اگر آپ کو کوئی زخم ہو گیا تو وہ ٹھیک نہیں ہوگا, بڑھنا شروع ہو جائے گا, یا کوئی اور باڈی میں کوئی بیماری جو ہے اس کی وجہ سے شروع ہو سکتی ہے؟ لیٹ می ایکسپلین. میرے خیال میں ہمارے ناظرین کو پتہ ہونا چاہیے کہ بالکل. اگر ویسے تو دیکھیں کہ اگر آپ کا گلوکوز لیول فاسٹنگ جیسے ہم کہہ رہے ہیں کہ 100 سے ابو ہی ہے, یا جو کھانے پینے کے بعد 140 سے ابو ہے, اس کو آج کل جو زیادہ میجر کیا جا رہا ہے, اور ہر ہمارے ناظرین ہمارے لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ سب سے بیسٹ وے ہے کہ اپنا HbA1c چیک کرائیں, ہیموگلوبین A1c. اس میں پچھلے 3 مہینے کی ایوریج آ جاتی ہے کہ ان 90 ڈیز میں ان کی اوسطاً بلڈ گلوکوز کتنی رہی ہے. تو اگر بلڈ گلوکوز ہائی ہے بھی صحیح تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے, لیکن اس سے فرق یہ پڑتا ہے کہ جب ہمارا بلڈ گلوکوز لیول زیادہ رہتا ہے نارمل سے, تو آپ کو ہمارے جو بلڈ ویسلز ٹری ہے وہ اس طرح ہے کہ ہارٹ سے ایک خون کی نالی نکلی, پھر 2, پھر 4, پھر درخت کی ٹہنیوں کی طرح ہوتی وہ اتنی باریک ہو جاتی ہیں کہ وہ مائکروسکوپ سے نظر آتی ہیں یا الیکٹران مائکروسکوپ سے نظر آتی ہیں, اور وہی بلڈ ویسلز ہیں. اچھا, اس سے بھی پہلے میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں, جو ہماری باڈی ہے, جیسے یہ اسٹوڈیو ہے یا کوئی گھر ہوتا ہے تو اینٹوں سے بنا ہوتا ہے نا, ہماری باڈی بھی ایک بیسک یونٹ ہے, اینٹیں ہیں, ان کو سیل کہتے ہیں, ان سے بنی ہے. اور ہر سیل انڈیپینڈنٹ ہے, اور ہمارے سیل بھی ٹریلینز میں ہیں. 34 ٹریلین سیلز پہ ہماری باڈی مشتمل ہے, یا 34 خرب سیل پہ ہماری باڈی مشتمل ہے. وہ کوئی سیل مل کے آئی بنا لیتے ہیں, کوئی سیل مل کے لیور بنا لیتے ہیں, اور ہر لیور اگر سپوز یہ سیل ہے, مثلا اس کو ہم سیل کہتے ہیں, تو یہ بالکل انڈیپینڈنٹ ہے, اور اس کی اپنی باؤنڈری ہوتی ہے, سیل میمبرین ہوتی ہے. اس میں نہ کوئی چیز انٹر ہو سکتی ہے, نہ کوئی چیز داخل ہو سکتی ہے.
اور اس کا ڈائریکٹ برین سے کمیونیکیشن ہوتا ہے اوکے اور یہ برین کو بتا بھی رہے ہیں کہ دس از گوئنگ آن ان سائڈ آف اس اور وہاں سے پیغامات لے بھی رہے ہیں. اب اس میں نہ کوئی چیز آ سکتی ہے نہ کوئی جا سکتی ہے تو اور اس کا اپنا پاور ہاؤس ہے 500 سے 1000 تک پاور ہاؤس ہیں اس اتنی باریک سی چیز کے اللہ تعالیٰ نے انسان کو اتنا بنایا. اب یہ جو پاور ہاؤس ہے یہ گلوکوز سے چلتے ہیں جیسے گاڑی پیٹرول سے چلتی ہے یہ گلوکوز سے چلتے ہیں. اٹ مینس کہ گلوکوز ہمارے لیے بہت ضروری ہے. بالکل ہماری خوراک کے 3 پارٹ ہیں. ایک پروٹین سے جس سے ہمارا باڈی یہ مسل بنتے ہیں. ایک فیٹ ہے جو آپ دیکھتے ہیں کہ اینیملز جب ہم ذبح کرتے ہیں فیٹ نظر آتی ہے اور اس سے ہمارا برین بھی بنا ہوا ہے. ہمارا یہ جو 34 بلین سیلز ہیں ان کی سیل وال بھی بنی ہوئی ہے. جو نروز آ رہی ہیں وہ بھی اسی فیٹ کی بنی ہوئی ہے. اور تیسری چیز ہے ہر وہ چیز جو ہم کھاتے ہیں اور باڈی میں گلوکوز میں چینج ہو جاتی ہے اس کو کاربوہائیڈریٹس بولتے ہیں. صحیح. کاربوہائیڈریٹس میں کیا ہے آپ کی چینی گڑ شکر اور پھیکے گلوکوز جیسے آپ کی روٹی باجرہ مکئی تمام قسم کا اناج جب یہ باڈی میں جاتا ہے تو یہ گلوکوز میں چینج ہو جاتا ہے. گلوکوز جب ہماری باڈی میں زیادہ جاتا ہے تو ہمارا لیور اس کو فیٹ میں تبدیل کر دیتا ہے. اور جب ہمیں فاقہ جیسے ہم روزہ رکھتے ہیں تو 6 گھنٹے کے بعد ہمارا سٹور ختم ہو جاتا ہے اور پھر وہ فیٹ گلوکوز میں تبدیل ہونا شروع ہو جاتی ہے. اب پرابلم یہاں شروع ہوتا ہے کہ جب ہم ضرورت سے زیادہ گلوکوز لیتے رہتے ہیں اور جہاں گلوکوز فالتو ہوتا ہے تو وہ فیٹ کی شکل میں فیٹ میں چینج ہوتا رہتا ہے. جب بہت زیادہ ایکسیسو ہم گلوکوز لیتے ہیں اب ہوا یہ کہ جیسے ہی ہمارے سٹامک میں گلوکوز پہنچا کسی بھی شکل میں تو برین سگنل دیتا ہے. ادھر ایک ہمارا لبا ہوتا ہے اس کو پینکریاس کہتے ہیں کہ اتنی انسولین خارج کرو. وٹ از انسولین؟ انسولین از اے ٹرک جو گلوکوز کو اٹھا کے ہمارے ان 34 ٹریلین سیلز تک پہنچا رہا ہے. ٹھیک ہے. اگر اور وہ انسولین جیسے ہی اس سیل کے میں ویسے تو کوئی چیز آ جا نہیں سکتی جیسے ہی سیل کے دروازے پہ وہ انسولین پہنچتی ہے گلوکوز وہ سیل کا دروازہ کھل جاتا ہے اور انسولین اندر چلی جاتی ہے. باڈی میں جب ہم ایکسیسو گلوکوز لیتے ہیں تو ایسا ہوتا ہے کہ ہماری وہ جو انسولین لے کے انسولین برین نے بتایا کہ باڈی میں گلوکوز آ گیا انسولین لے کے آئی لیکن اب اس سیل کا دروازہ نہیں کھل رہا. اس کو ہم کہتے ہیں انسولین ریزسٹنس کہ انسولین تو موجود ہے لیکن سیل کے اندر وہ گلوکوز کو شفٹ کرنے میں ناکام ہو جاتی ہے. سیل آگے دروازہ نہیں کھول رہا. اسی انسولین ریزسٹنس کو ڈائبٹیز کا نام دیا جاتا ہے. اور جب سیل کو انسولین نہیں ملتی تو وہ جو پاور ہاؤس ہیں ان کو فیول نہیں ملتا. ان کو فیول نہیں ملتا تو ایک تو وہ کمزور ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور پھر آفٹر سم ٹائم ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. جب کافی ڈیوریشن تک مور دین 1 year 2 year 3 year یہ انسولین ریزسٹنس رہتی ہے یا شوگر رہتی ہے تو ایک چینج آتی ہے جیسے ہم گفتگو کے پہلے سے میں کہہ رہے تھے کہ ہمارے وہ خون کی باریک نالیاں جو ہمیں نظر بھی نہیں آتی لیکن ان 34 جو ٹریلین سیلز کو وہی گلوکوز دے رہی ہیں وہی خوراک دے رہی ہیں. ان میں چینج یہ آتی ہے کہ سپوز اتنا 1 inch سپوز اس کا ڈائمیٹر تھا سیل کا وہ 2 inch ہو جاتا ہے پرولیفریٹ ہو جاتا ہے. جب وہ خون کی نالیاں پرولیفریٹ ہوتی ہیں تو وہ باہر سے بھی ان کی تھکنیس زیادہ ہو جاتی ہے اور اندر سے بھی ان کا سائز بڑھ جاتا ہے. جب وہ پہلے ہی بہت باریک ہے کہ وہ تو الیکٹران مائکروسکوپ جو مائکروسکوپ سے نظر آ رہی ہیں تو جب اس سائڈ سے بھی سائز بڑھتا ہے اس سائڈ سے بھی اس سائڈ تو وہ بند ہو جاتی ہیں تو ارد گرد وہ جتنے سیل ہیں 1000 ہے 2000 ہے 10000 ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. دس از سائلنٹ کلر آف ڈائبٹیز جو ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا. خطرناک جان لیوا یہ بیماری ہمارے برین ہارٹ لنگز
किडनीज, इसके अंदर ही अंदर, इसको हम अपनी टेक्निकल टर्म में कहते हैं माइक्रो एंजियोपैथी। अच्छा, कुछ डायबिटीज़ पेशेंट देखिए जिनका वेट कम होना शुरू हो जाता है और कुछ का देखा है कि वेट बहुत बढ़ना शुरू हो जाता है, इसकी क्या वजह? उसकी आजकल जो भी रिसर्च या हमारी नज़र आके रुकती है वो माइटोकॉन्ड्रिया पे, पावर हाउस जो मैं बता रहा ठीक था, है। इस पे भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है कि आपके माइटोकॉन्ड्रिया कितने एफिशिएंट हैं। अच्छा। लेकिन उससे ज़्यादा ये है कि जब आपका ग्लूकोज लेवल बॉडी में 150 से ऊपर जाता है तो हर एक थ्रेशोल्ड डिफरेंट है, किसी का 160 पे, किसी का 170 पे, किसी का 180 पे। किडनीज के जो ट्यूब्यूल्स हैं या किडनी का काम है कि जो हमारी यूजफुल चीज़ें हैं उनको बॉडी के अंदर रखती है और जो यूजलेस चीज़ें हैं उनको बॉडी से बाहर भेजती है। ग्लूकोज को वैसे तो किडनी वापस भेज देती हैं क्योंकि ये हमारे हर सेल को चाहिए, लेकिन जब इसका हमारा शुगर का लेवल थ्रेशोल्ड के मुताबिक ज़्यादा हो जाता है तो फिर ये यूरिन में बाहर निकलना शुरू हो जाती है और जितना ग्लूकोज बाहर जाता रहता है उतना फिर आपका वेट कम होना शुरू हो जाता है। और कुछ का थ्रेशोल्ड बहुत ज़्यादा होता है कि ब्लड ग्लूकोज लेवल 180 तक भी पहुंच जाता है तो वो यूरिन के ज़रिए बाहर नहीं जाता, लेकिन वो फिर आपका लिवर जब एक्सेसिव, हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि जब एक्सेसिव ग्लूकोज आता है तो वो फैट की शक्ल में होता है तो वो फिर आपका वेट बढ़ जाता है। ठीक। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने जिक्र किया था कि डायबिटीज़ की 2 टाइप्स हैं, टाइप 1 और 2 की जो अलामात हैं वो मुख्तलिफ हैं? ऑलमोस्ट एक ही है, सेम है जी। ठीक। अच्छा, इसमें जो इंसुलिन हम लगाते हैं पेशेंट को, क्या वो इलाज का आखिरी हल होता है? देखिए, आज तक तो यही कहा जाता था कि पहले जब ग्लूकोज लेवल हाई है तो आप अपनी डाइट शेड्यूल ऐसा रखें जिसमें ग्लूकोज इनटेक कम हो, खुराक से इसको कंट्रोल करें। फिर उससे ज़्यादा नहीं होता तो हम मेडिसिन देते हैं जिसमें हमारी इंसुलिन ज़्यादा सिक्रीट होना शुरू हो जाती है। हमारे पैंक्रियाज के बीटा सेल्स होते हैं उनमें से। जब वो भी हर बार नाकाम हो जाता है तो फिर डॉक्टर मजबूर हो जाता है कि उसको इंसुलिन दे ताकि किसी तरीके से ग्लूकोज लेवल लो हो। लेकिन मुशाहिदे में यही है कि इंसुलिन लगाने के बावजूद भी लेवल लो नहीं होता। तो फॉर्चुनेटली अब ट्रीटमेंट आ गया है कि आप कोई जदीद ट्रीटमेंट वो ज़रूर बताइए। इसमें आपको पता है कि ये 4-5 साल से एक नई सर्जरी शुरू हुई है कि लिपोसक्शन करके एब्डोमेन से फैट को रिमूव कर देते हैं। ये साइंटिस्ट के ऑब्जर्वेशन में आई, यानी ये ट्रीटमेंट क्यों आया, मैं उसकी वजह बता रहा हूँ कैसे सामने आया। तो वो जैसे ही किसी भी पेशेंट की सर्जरी करके एब्डोमेन से फैट निकाली जाती है उसको ग्लूकोज लेवल लो हो जाता है। फिर एक और रिसर्च सामने आई कि जो एनिमल्स हाइबरनेट करते हैं, हाइबरनेट मीन्स कि वो 3-4 महीने के लिए सो जाते हैं। ठीक है। जैसे पोलर बियर है वो सो जाते हैं, वाइट पैंथर सो जाता है। हमारे इलाके में स्नेक एक कॉमन ऑब्जर्वेशन है कि वो सर्दियों में गायब हो जाता है। उसमें ऑब्जर्वेशन साइंटिस्ट ने देखा कि रिसर्च के दौरान कि जब उसके सोने का टाइम आता है उससे पहले वो लिविंग ऑर्गेनिज्म को खा पी रहा होता है। स्नेक की मैं बात कर रहा हूँ, चूहे खाता है, अंडे खाता है, वो छोटे छोटे जो रेप्टाइल्स होते हैं उनको खाता है। लेकिन जब उसके हाइबरनेशन का टाइम आता है वो उसको छोड़ के अनाज खाना शुरू कर देता है, ग्रेन्स को। जब ग्रेन ज़्यादा लेता है तो वो उसकी बॉडी में ग्लूकोज में चेंज होते हैं, ग्लूकोज से लिवर उनको फैट में चेंज करना शुरू कर देता है। फैट उसकी सबकुटेनियसली स्किन के नीचे जाती है, फिर एब्डोमेन में जाती है, फिर जब उसके लिवर में फैट जाती है। जी डॉक्टर साहब, ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद इस बात को हम आगे बढ़ाते हैं। ये कहना नाज़रीन, ऐसी बीमारी जिसके इलाज के बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी और जदीद इलाज एक डॉक्टर साहब हमारे साथ शेयर करें तो ये इन डिटेल भी आपको बताते हैं, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिए।
वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। बात हम कर रहे हैं डायबिटीज़ के हवाले से कि ये इस बीमारी की जो बेसिक अलामात हैं वो क्या हो सकती है और क्या वजह है कि ये बीमारी इतनी तेज़ी से जो है इस वक्त पाकिस्तान की बात करें तो उसमें फैल रही है। इसका इलाज यकीनन मुमकिन है। डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं, उन्हीं से हम जानें। डॉक्टर साहब, कुछ जदीद तरीका आप बता रहे थे, इसका इलाज हमारे साथ डिस्कस कर रहे थे, वो बताइए। हम डिस्कशन कर रहे थे कि ये जो लेटेस्ट ट्रीटमेंट है जिससे डायबिटीज़ ख़त्म हो जाती है बिल्कुल ही, तो ये उस रिसर्च पे बेस है जो हाइबरनेट करने वाले एनिमल्स पे हुई। ठीक है। मैं डिस्कस कर रहा था कि जब वो उनके सोने का टाइम आता है या हाइबरनेट करने का टाइम आता है, जैसे हमारे यहाँ स्नेक है, सांप है, तो वो बहुत तेज़ी से अनाज खाना शुरू कर देते हैं। और जब वो बहुत तेज़ अनाज खाते हैं तो उनको ग्लूकोज को, उनका लिवर ग्लूकोज को कार्बोहाइड्रेट में, इसमें फैट में तब्दील करना शुरू कर देता है। वो फिर जैसे ही उनका पहले स्किन के अंदर फैट आती है, फिर पेट में आती है, जैसे ही उनके लिवर में फैट पैदा होती है उनको डायबिटीज़ हो जाती है। फिर वो सो जाते हैं। सोते हैं तो 6 घंटे के बाद जैसे ग्लूकोज का स्टोर ख़त्म होता है तो फिर उनकी फ़ैट चेंज होना शुरू हो जाती है ग्लूकोज में। पहले उनकी आहिस्ता आहिस्ता वही फ़ैट यूटिलाइज़ करते हैं क्योंकि वो तो सो रहे हैं, कुछ नहीं खा रहे। स्किन के नीचे से फ़ैट ख़त्म होती है जिसको सबक्यूटेनियस फ़ैट कहते हैं। फिर उनकी पेट की फ़ैट ख़त्म होती है जिसको विसरल फ़ैट कहते हैं। जैसे ही उनके लिवर से फ़ैट ख़त्म होती है, लिवर उनका खाली होता है फ़ैट से, उनकी डायबिटीज़ ख़त्म हो जाती है। तो फिर ये रिसर्चर के जहन में आया कि इसका मतलब है कि ह्यूमन बीइंग्स इंसान के भी लिवर में फैट आ जाती है जिसकी वजह से ये डायबिटीज होती है। तो फिर बहुत सारे लोगों का अल्ट्रासाउंड और सीटी स्कैन हुआ तो ये कंफर्म हो गया कि जिनको भी डायबिटीज थी उनके लिवर में फैट थी। फिर अगला ख्याल ये आया कि जैसे वो हाइबरनेट करने वाले एनिमल जब सो गए और उनकी फैट ग्लूकोज में चेंज हुई और उनका लिवर खाली हुआ था तो उनकी डायबिटीज खत्म हो गई थी। तो ह्यूमन में भी ऐसा पॉसिबल है। वो एक्सपेरिमेंट हुए तो वो भी सच साबित हुआ कि जिनके भी लिवर से फैट खत्म हो गई उनकी डायबिटीज खत्म हो गई। ठीक है। हम बात कर रहे थे कि इंसुलिन रेजिस्टेंस की, कि इंसुलिन लेके आ रही है लेकिन सेल दरवाजा नहीं खोल रहा, तो वो अमल खत्म हो गया और अब उनकी वही इंसुलिन सफिशिएंट साबित हो रही थी और सेल उनके लिए दरवाजा खोल रहे थे। लेकिन अब प्रॉब्लम ये था कि वो तो सो गए, उनका मुंह बंद हो गया। इंसान का मुंह, इंसान कैसे सोए और इंसान तो खा रहा है। फिर इसका सलूशन ये निकाला गया कि एक तो जैसे मैं अवेयरनेस दे रहा हूँ सबको बताया जाए कि ये डायबिटीज है क्या, इसकी क्या पेचीदगियाँ होती हैं और ये क्यों इतनी डेंजरस है। और फिर साथ उनको ये जो मैं आपको बता रहा था कि हमारी खुराक फैट पे मुश्तमिल है, प्रोटीन पे मुश्तमिल है, कार्बोहाइड्रेट पे मुश्तमिल है, तो उनको बताया जाए कि कार्बोहाइड्रेट से हम अब करना ये होता है। इसका ट्रीटमेंट जो मेन फोकस है हमारा कि हमने 6 मंथ के लिए उनकी ग्लूकोज इनटेक को या ख़त्म कर देना या मिनिमम कर देना है। या ख़त्म कर देना या मिनिमम कर देना। अच्छा। यानी वो कोई ऐसी खुराक न लें जो बॉडी में जाके ग्लूकोज बने। आप एक रोटी खाते हैं, एक चपाती, उसमें 4 चमचे चीनी है। इतनी अगर आप मकई खाते हैं उसमें भी 4 चमचे चीनी है 100 ग्राम में। बाजरा खाते हैं 100। हमारे लोग ना ये बाजरा और मकई और इसकी रोटी बना के कहते हैं ये शुगर का इलाज है, ये एंटी डायबिटिक आटा है। वो गलत है, इन सब में चीनी है। तो डायबिटीज का चावल में 5 चमचे चीनी है। अगर 100 ग्राम चावल लेंगे तो उसमें 5 चमचे चीनी है। और इतनी ही आलू में नेचुरल शुगर। यस, इसको फिकी शुगर कहते हैं। ठीक है। तो आपने 6 महीने, अगर आप 6 महीने ये फिकी शुगर यानी रोटी, चावल, आलू, मकई, अनाज किसी किस्म का नहीं लेंगे, इसकी जगह आप इसका अल्टरनेट क्या होगा फिर? आप उसकी जगह आप एक तो हमने ऐसा आटा बना लिया है जो अंदर जाके ग्लूकोज नहीं बनता। कौन सा? वो हमने खुद बनाया हुआ है। अच्छा। यानी दैट इज कंसिस्ट ऑफ आलमंड, आपके अखरोट, कोकोनट। ठीक है। कि आपको आपकी जो बॉडी को ग्लूकोज चाहिए वो भी उसके जरिए मिल जाता है और वो ग्लूकोज भी नहीं होता क्योंकि हम ज़्यादा मजबूर हैं रोटी से। ठीक है। चावल भी कॉलीफ्लावर
ابھی یہاں نہیں بنے, امریکہ وغیرہ میں اویلیبل ہیں, دبئی وغیرہ میں وہ گوبھی کے, اس کو اٹ لکس لائک کہ وہ چاول ہیں. تو آپ جب 6 مہینے گلوکوز بہت منیمم جاتا ہے یا نہیں جاتا, اس کی جگہ فیٹ اور پروٹین لیتے ہیں, تو آپ کے آہستہ آہستہ پہلے باڈی سے فیٹ پگھلتی ہے, پھر ابڈامن سے, اور پھر لیور سے. جیسے لیور سے ختم ہو جاتی ہے تو آپ ٹھیک ہو جاتے ہیں. ٹریٹمنٹ بتا رہے ہیں اور ساتھ میں کہ ایک ڈائٹ کنٹرول کرنی ہوگی, تو پاکستان میں اس کا آلٹرنیٹ یہ جو آپ آٹا چاول اور کر رہے ہیں, یہ غذا موجود ہے, مل سکتی ہے؟ اوکے, تو یہ جدید جو علاج ہے یہ پاکستان میں متعارف ہوا ہے, لوگ اویئر ہیں اس سے, کیونکہ ماننا یہ ہے کہ انسولین پہ ہیں. ایٹ لیسٹ 30 پیشنٹس ایسے ہیں جن کا میں نے علاج کیا ہے, اور وہ انسولین اب الحمدللہ وہ چھوڑ چکے ہیں. وہ کہتے ہیں زبردست, کیونکہ لوگ بعض دفعہ تنگ بھی پڑتے ہیں نا کہ کہیں بھی جانے ساتھ میں انسولین آپ نے کیری کرنی ہے, انسولین پہ اس کے علاوہ تو چل نہیں سکتے. ہاں, لیکن جب آپ کو گلوکوز لیول نارمل ہو جاتا ہے تو پھر تو انسولین کی ضرورت ختم ہو جاتی ہے. اوکے, تو ابھی کم از کم بھی میرے پاس پورا ڈیٹا ہے, وہ 30 پیشنٹ ایسے ہیں جن کی انسولین ختم ہو گئی ہے زبردست اسی ٹریٹمنٹ سے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اگر کچھ شوگر کا پیشنٹ ابھی وہ مزید اچھا, اب آپ یہ کہیں گے نا کہ جیسے آپ نے کوشچن کیا تھا کہ اگر روٹی نہ کھائیں, چاول نہ کھائیں, کھائیں کیا؟ وہ خالص گھی کھائیں, وہ بٹر کھائیں, وہ دہی کھائیں, وہ ہر قسم کا گوشت کھائیں, وہ فش کھائیں, وہ جتنے بھی ڈرائی فروٹ ہیں وہ کھائیں. روٹی کی جگہ میں نے بتایا نا کہ ہم نے ایک آٹا بنایا ہوا ہے, اور اس سے روٹی بالکل ایسے ہی بنتی ہے جیسے نارمل روٹی ہے, اور اس کا ٹیسٹ بھی تقریباً ایسا ہی ہوتا ہے, تو وہ کھائیں. اوکے, فروٹس وغیرہ کھا سکتے ہیں شوگر کے؟ ایک وقت میں ایک فروٹ, اگر سیب کھانا ہے تو ایک کھائیں. اچھا, اگر کیلے جن میں بہت زیادہ شوگر ہے ان کو اوائڈ کریں. آپ امرود ایک وقت میں ایک کھائیں, کینو ایک وقت میں 2 کھائیں, موسمی ایک وقت میں 2 کھائیں, تھوڑا تھوڑا, کیونکہ یہ پھر جو فروٹ ہیں ان کے اندر فرکٹوز ہوتا ہے, اور فرکٹوز سیدھا لیور میں جاتا ہے. تو وہ جو ہم لیور کو فیٹ سے خالی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں نا, اگر زیادہ فروٹ لیں تو پھر وہ متاثر ہوتا ہے, لیکن اگر آپ ایک فروٹ لیں گے تو پھر کچھ نہیں ہوتا. کچھ نہیں ہوگا. اوکے, اچھا ڈاکٹر صاحب, اوور آل اگر شوگر کے پیشنٹ کی بات کریں, احتیاط کو دیکھیں تو کس طرح کی احتیاط کرنی چاہیے؟ دیکھیں, پہلے تو یہ تھا کہ یہ پروگریسو ڈیزیز تھی, ساری عمر ساتھ چلنا ہوتا تھا. اب تو آپ کے سامنے الٹرنیٹ آ گیا نا کہ آپ 6 مہینے پرہیز کریں گے تو آپ کو بالکل ختم ہو جائے گی شوگر. یس, تو آپ روٹی کو اوائڈ کریں, چاول کو اوائڈ کریں, آلو کو اوائڈ کریں, اس کی جگہ آپ گوشت کھائیں. ویسے بھی گوشت ٹیسٹی ہوتا ہے, لوگوں کو پسند بھی ہے. ہاں, آپ شادی بیاہ پہ جائیں تو اگر وہ جو میں بتا رہا ہوں کہ جو ہمارا بنایا ہوا آٹا وہ استعمال نہیں کر سکتا, وہاں صرف گوشت کھا لیں, سلاد کھا لیں, سیلڈ. ہاں, بہت بہت یہ زیادہ جو ہے وہ مفید ہے, اور جیسے پہلے کہتے تھے لوگ کہتے ہیں اس بیماری کو مینیج کرنا پڑے گا, مینٹین کرنا پڑے گا, کیونکہ یہ تو اب جانے والی نہیں. اچھا یہ بتائیں کہ یہ سلسلہ شروع کیسے ہوتا ہے یہ ڈائبٹیز کا ہماری باڈی میں؟ جب دیکھیں, ابھی آپ اپنا کل سے آڈٹ کریں نا کہ صبح سے آپ کیا لے رہے ہیں. آپ صبح اٹھتے ہیں, یا سلائس لیتے ہیں یا روٹی لیتے ہیں ناشتے کے ساتھ انڈے وغیرہ لیتے ہیں, پھر دوپہر کو بھی روٹی لیتے ہیں, چپاتی لیتے ہیں, اور ساتھ سالن وغیرہ, ساتھ چاول بھی ہو جاتے ہیں, پھر شام کو بھی, رات کو بھی. تو یہ مسلسل ہم گلوکوز یہ باڈی میں جا کے گلوکوز میں چینج ہو رہا ہے. جب ایکسیسو گلوکوز ہوتا ہے تو پہلے انسولین گلوکوز کو لے کے جا رہی تھی تو وہ سیل کے اندر, ٹیشوز کے اندر ایبزارب ہو رہا تھا, اور یہ ہمارے سیل کے وہ جو پاور ہاؤسز ہیں وہ چل رہے تھے. جب یہ ضرورت سے زیادہ ہوتا ہے تو پھر وہ سیل دروازہ شٹ کر دیتے ہیں, بند کر دیتے ہیں. جب بند کر دیتے ہیں تو اب انسولین تو لے کے آ رہی ہے لیکن آگے گنجائش نہیں ہے, تو اس کو انسولین ریزسٹنس بولتے ہیں, اور یہی شوگر ہوتی ہے. ٹھیک, بیسک کوئی اس کے ٹیسٹ ہوتے ہیں جو کروانے پڑتے ہیں تاکہ اس کے بعد ٹریٹمنٹ شروع ہو سکے؟ یس. کون سے ٹیسٹ ہیں؟ سب سے بیسٹ ریلائبل HbA1c, ہیموگلوبین A1c. اس میں 3 منتھ کی پوری آپ کے پاس ایوریج آ جاتی ہے کہ روزانہ کس بیس پہ تھا. پھر فاسٹنگ بلڈ شوگر ہے کہ آپ صبح نہار منہ بلڈ شوگر, گھر میں گلوکو میٹر رکھیں, وقتاً فوقتاً چیک کرتے رہیں.
جی اوورآل ناظرین کو پیغام یا ایڈوائز کیا کریں گے کہ اس بیماری سے خود کو بچائیں کیسے؟ انویسٹیگیشن میں ایک چیز بڑی ضروری ہے، ساتھ اپنی لپڈ پروفائل کرائیں. ٹھیک ہے، ابھی چونکہ ٹائم بہت تھوڑا تھا اس میں ایکسپلین تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن جو بیسک چیزیں ہیں وہ بتانا جو ہے وہ ایسا یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو لیور فیٹ کو میں نے بتایا نا گلوکوز زیادہ ہوتا ہے تو فیٹ بناتا ہے نا. جب فیٹ بناتا ہے تو ایسے نہیں ہوتا کہ وہ ایک چھٹانگ فیٹ ادھر ڈپازٹ کر دیتا ہے، نہیں، وہ ٹرائی گلیسرائڈز یعنی فیٹ جو بنتی ہے جو ڈی نوو لیپوجینیسس وہ جو لیور کرتا ہے تو وہ ٹرائی گلیسرائڈ بنتے ہیں. ٹرائی گلیسرائڈس کو آپ کا جو گڈ کولیسٹرول ہے وہ پکڑ کے سب کوٹینیس ٹیشو میں لے جاتا ہے یا جہاں بھی اس نے فیٹ بننا ہوتا ہے. جب اس کی رینج سے زیادہ ٹرائی گلیسرائڈ ہوتے ہیں وہ پھر آپ کی جو بڑی خون کی نالی ہیں ان میں ڈپازٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو وہ جب خون کی نالیوں میں یوں سمجھیں کہ جیسے کوڑا کرکٹ گلیوں میں پڑا ہوتا ہے اندرونی والوں پہ، جب وہ خون کی دل کی نالیوں میں جم جائے گا تو ہارٹ اٹیک ہو جائے گا. یقیناً مزید کمپلیکیشنز آ سکتی ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، وقت دیا آپ نے، انتہائی اہم ٹاپک تھا، وسیع ٹاپک بھی، اس میں مزید ڈسکشن ہو سکتے ہیں، لیکن کچھ میجر پوائنٹس جو آپ لوگوں کے سامنے رکھے اگر اسی پہ ہم کام کرنا شروع کر دیں تو یقیناً اس بیماری سے بچا جا سکتا ہے اور علاج بھی ممکن ہے. اگلا ٹاپک بھی بہت اہم ہے ڈاکٹر صاحب، چونکہ ٹائم بالکل شارٹ ختم ہو گیا، بریک کی جانب بڑھنا ہے. ناظرین بریک کے بعد اگلا ٹاپک بھی یہاں میں ڈسکس کرتے ہیں، اس بریک کے بعد ساتھ رہیں. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا دوسرا ٹاپک بہت ہی اہم ہے. ہم بزنس کی بات کریں، کاروبار کی بات کریں، ہر انسان کرنا چاہتا ہے، لیکن اس کے بارے میں اویئرنیس کا ہونا بہت زیادہ ضروری. ہم بات کرتے ہیں، آج کل دیکھتے ہیں کسی سے بھی پوچھا آپ کیا کرتے ہیں، میں انٹرپرینور ہوں، یعنی کوئی نہ کوئی اپنا مدد آپ کے تحت ہی کوئی نہ کوئی بزنس، کوئی نہ کوئی کاروبار کیے ہوئے، لیکن اس کے جو کہتے ہیں نا کہ کسی بھی فیلڈ میں آپ نے جانا ہے اس کے بارے میں آپ ریسرچ کریں، نالج کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. اور جب ہم دیکھتے ہیں انٹرپرینورس کو ماشاءاللہ بہت اچھا کام، میل کی بات کریں، فیمیل کی بات کریں، خود کو امپاور کرنے کے لیے ہر ممکن وہ کوشش کی ہوئے ہیں. تو آج کا ہمارا دوسرا ٹاپک یہی ہے کہ ہم جب ملکی حالات کو دیکھتے ہیں یا اپنے اس کی معاشی صورتحال کو دیکھتے ہیں تو اس میں پھر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہمارے یہ جو انٹرپرینور ہیں یہ ملکی معاشی ترقی میں ان کا رول پازیٹیو ہے یا مزید کیسے یہ اپنا رول پلے کر سکتے. اس پہ ہم بات کریں گے. مہمان ہمیں جوائن کر چکے ہیں، ہمارے ساتھ ہیں جی رابعہ آغا. السلام علیکم رابعہ. وعلیکم السلام. میں بالکل ٹھیک. بہت شکریہ رابعہ، وقت دیا آپ نے. رابعہ مجھے بتائیں پہلے آپ کو یہ انٹرپرینورشپ کی طرف آنے کا یہ شوق کیسے ہوا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو سو مچ کہ آپ نے مجھے یہاں پہ انوائٹ کیا. اور سب سے پہلے تو میں یہ بتانا چاہوں گی کہ میں ایکسیڈنٹلی انٹرپرینورشپ میں آئی. اور زیادہ تر لوگ ایسا ہی ہوتا ہے کہ ایکسیڈنٹلی آتے ہیں اس میں، تو وہی میرا خیال ہے سسٹین کر پاتے ہیں کہ جن کے لیے ڈو اینڈ ڈائی کی سچویشن ہوتی ہے. تو بینگ مسلم کنٹری، جیسے ہم لوگ پاکستان میں رہتے ہیں اور اسلامی معاشرے میں رہتے ہیں، تو جو انٹرپرینورشپ کا کانسیپٹ ہے وہ ہمیں اسلام دیتا ہے. اور اسلام میں جو ہمارے قرآن کی تعلیمات ہیں اس میں بھی سورہ بقرہ میں، سورہ انفال میں ہمیں بتایا گیا ہے انٹرپرینورشپ کے بارے میں. وہ ایک آیت ہے کہ وَمِمَّا هُمْ يُنْفِقُونَ، کہ ہم ان کو دیتے ہیں اور وہ اس میں سے خرچ کرتے ہیں. اب جب خرچ کرنے میں جب بات کرتے ہیں، رزق دیتے ہیں، تو رزق میں صرف پیسہ ہی نہیں ہوتا، رزق میں آپ کا وقت ہوتا ہے، آپ کا اسکل ہوتا ہے، آپ کے ریسورسز ہوتے ہیں کہ آپ نے ان کو کس طرح سے یوٹیلائز کرنا ہے. اور جب آپ ان چیزوں کو یوٹیلائز کرتے ہیں آپ کو پتہ چلتا ہے آپ کے ارد گرد پرابلمس ہیں اور ریسورسز بھی ہیں. جہاں پہ پرابلم ہے وہاں پہ ریسورسز بھی ہوں گے. ٹھیک ہے. تو جو ایک انٹرپرینور ہوتا ہے وہ ان ریسورسز کو استعمال کرتا ہے اور پھر وہ معاشرے کے جو جتنے بھی پرابلمس ہوتے ہیں ان کو سالو کرتا ہے. تو اس طرح سے یہ تو ہمیں قرآن نے ہی بتا دیا کہ آپ کے پاس سلوشن بھی ہے پرابلم کا،
آپ کے پاس پرابلم ہے تو سولوشن بھی ہے. بالکل, اگر سولوشن نہیں تو پھر پرابلم نہیں ہے. جی بالکل بالکل. تو اسی طرح سے جو انٹرپرینور ہوتا ہے وہ سوسائٹی کے جو پرابلمز ہوتے ہیں ان کے لیے سولوشنز انوویٹ کرتا ہے. جو انوویٹرز ہوتے ہیں وہ نئے نئے, اب آپ دیکھیں کہ پاکستان میں بہت زیادہ ٹیکنالوجی پہ بھی کام ہو رہا ہے. ہم کہتے یہی ہیں کہ ہماری معیشت بہت جا رہی ہے نچلے لیول کے اوپر, لیکن ایسی بات نہیں ہے. یہاں پہ جو انٹرپرینوریل ہماری سوسائٹی ہے وہ بہت زیادہ اس وقت کام کر رہے ہیں انٹرپرینورشپ میں, اور بہت سے ایسے ہیں ایگریکلچر کے اوپر کام ہو رہا ہے, ایڈ ٹیک کے اوپر کام ہو رہا ہے, پھر ہمارا جو ٹورزم ہے اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. تو ایسے بہت سی فیلڈز ہیں جو کہ ہمارے معاشرے کو اکنامکلی امپاور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب بات یہ ہے کہ کچھ سالوں سے یہ ہو رہا ہے, جیسے میں 2018 میں اس فیلڈ میں آئی. آئی واز اے ٹیچر, تو میں نے اپنا کریئر ایز اے ٹیچر سٹارٹ کیا تھا, لیکن پھر میں اس میں آئی اور میں نے اپنی ایک آن لائن ایجوکیشنل پلیٹ فارم سٹارٹ کیا ای ایجوکیٹرز کے نام سے. بیکاز جو انٹرپرینورز ہوتے ہیں نا وہ تھوڑا ہٹ کے چلتے ہیں, آؤٹ آف دا باکس ان کے پاس چیزیں ہوتی ہیں. تو جو لوگ آؤٹ آف باکس جا کے چیزیں کرتے ہیں وہ سوسائٹی کو کچھ نیا دینا چاہتے ہیں, کچھ انوویٹ کرنا چاہتے ہیں. تو جس طرح میں نے بھی کچھ کورسز اپنے انوویٹ کیے, اور میں نے انٹرپرینورز کے لیے ہی کام کیا, اس میں اسٹارٹ اپس کے لیے کام کیا, ان کے لیے کورسز جنریٹ کیے, اسی طرح فری لانسرز کے لیے کام کیا. تو یہ ساری چیزیں کر کے تو وہ پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک اچھی ایک سوسائٹی کو بلڈ کرتے ہیں وہاں پہ, اور اس طرح سے جو ہم اپنی ملک کی اکانومی ہے اس کو بھی امپاور کرتے ہیں. اچھا, انٹرپرینور میں آن لائن یا ڈیجیٹل بزنس کو دیکھیں تو اس کی کتنی اہمیت ہے؟ اس کی بہت زیادہ اہمیت, کیونکہ دیکھیں کہ آج کل ایسا ہے کہ میں جیسے ریسورسز کی بات کری ہوں, آپ کے پاس ٹیکنالوجی ہے, آپ کے پاس لیپ ٹاپس ہیں, فون ہے, ہر کسی کے پاس سب کچھ ہے. تو آپ اس کو, جس طرح میرا اب اپنا میں اگر ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کروں تو اس میں میں نے بھی فون اور لیپ ٹاپ کے تھرو ہی جو ہماری جو گھر میں بیٹھی ہوئی خواتین تھیں ان کو امپاور کرنے کی کوشش کی, اور میں نے ان کو یہ سکھایا کہ آپ لوگ اپنے گیجٹس کے ساتھ کیسے اپنے آپ کو اکنامکلی امپاور کر سکتے ہیں, فائنینشلی امپاور کر سکتے ہیں, اور کیسے انڈیپینڈنٹ ہو سکتے ہیں. کیونکہ انڈیپینڈنس بہت زیادہ ضروری ہے, خاص طور پہ فیمیلز کے لیے, کہ وہ فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہو سکیں اور وہ معاشرے میں ایک اپنا اسٹرانگ اور پازیٹیو رول پلے کر سکیں. تو اس کے لیے جو ٹیکنالوجی ہے وہ سب سے بڑی بلیسنگ ہے آج کل, میں سمجھتی ہوں. ڈیجیٹلی آپ اتنا کچھ کر سکتے ہیں, آپ کے پاس اتنے زیادہ پلیٹ فارمز ہیں. جیسے میں نے فری لانسنگ کی بات کی کہ فری لانسرز اگر اپنا جو اپ ورک ہے یا فائبر ہے, اس طرح کے جتنے بھی پلیٹ فارمز ہیں ان کے اوپر جا کے, اب جس طرح پاکستان میں 2 ملین سے اوپر اس وقت فری لانسرز ہیں جو کہ کام کر رہے ہیں اپنے اون پہ, ان کے پاس کوئی سپورٹ نہیں ہے, لیکن وہ اپنا کام کر رہے ہیں اور وہ بہت اچھے طریقے سے کر رہے ہیں. اس وقت بہت ٹاپ رینکنگ کے اوپر ہمارے جو فری لانسرز ہیں وہ کام کر رہے ہیں پاکستان سے اور انٹرنیشنلی. اچھا, آپ جب اس فیلڈ میں آئی, انٹرپرینورشپ کی طرف آئی, تو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ مجھے لگتی ہے کہ آج بھی بچیوں کو یا بچوں کو وہ مسائل ہیں. بالکل بالکل مسائل ہیں, کیونکہ آپ کے چیلنجز کے بغیر تو انٹرپرینور کی لائف ہے ہی نہیں. تو جب بھی آپ اس فیلڈ میں آتے ہیں, تو میرے لیے بھی بہت سارے چیلنجز تھے کہ آپ کو بہت سے ایسے لوگ اب سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ واٹ ایکچولی یو آر ڈوئنگ. تو اس میں یہ کہ سوشل انٹرپرینورشپ میرا زیادہ اس میں تھا کہ سوشل انٹرپرینورشپ کی طرف تھی میں, اور میں چاہتی تھی کہ میں جو چیز بھی کر رہی ہوں اس کے اندر میں سوسائٹی کو امپاور کر سکوں اپنے کورسز کے تھرو. لڑکیوں میں کانفیڈنس کی کمی ہے, لڑکیوں کو کانفیڈنس کیسے دینا ہے, اور اپنے ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے تھرو میں نے ان کو گھر بیٹھے ہی امپاور کیا, کیونکہ سب کو الاؤ نہیں ہوتا گھر سے باہر جانا, اور بڑی پریولیجڈ خواتین ہوتی ہیں. میں سمجھتی ہوں ہم لوگ بہت پریولیجڈ ہیں کہ ہم لوگ گھر سے باہر نکل سکتے ہیں. پاکستان کے ایسے بہت سے شہر ہیں چھوٹے, ٹیلنٹڈ ہیں, لیکن وہ کہیں نہ کہیں کہ گھر سے نکلنے کی اجازت نہیں, الاؤ نہیں, یا پھر اویئرنیس اس طرح سے نہیں کہ اگر ان کے پاس ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے تو اس کا یوٹیلائز کیسے ہو سکتا ہے. بالکل. تو اس میں پھر یہ کہ ان کے میرا جو کام ہے وہ یہ کہ ٹرو پوٹینشیل کو جاننا, کسی بھی فیمیل کے یا جو بھی ہمارے پاس جو بھی انٹرپرینورز یا اسٹارٹ اپس آتے ہیں ان کا ٹرو پوٹینشیل کیا ہے, پھر اس کے اوپر ان کے اسکل انہانسمنٹ کے اوپر کام کرنا کہ ان کے اسکلس کو کیسے ڈیولپ کیا جائے اور کس طریقے سے ان کو آگے بڑھنے میں مدد کی جائے. دوسری بات یہاں پہ یہ ہے کہ ان کو یہ انکریجمنٹ دی جائے کہ یس یو کین ڈو سم تھنگ, کیونکہ یہاں پہ ڈسکریج بہت زیادہ کیا جاتا ہے ہماری سوسائٹی میں. اچھا, وہ کوئی بھی کام کو بھی انٹرپرینور اگر فرسٹ اسٹیپ لیتی ہے تو بجائے اسے اپریشیٹ کریں, اسے موٹیویٹ کریں, اسے مزید جو ہے اسے پش کریں کہ یس یو کین ڈو اٹ, ہم اس کے سامنے ہرڈلز پہلے رکھنا شروع کر دیتے ہیں, اسے پہلے ہی اس کے جو حوصلہ ہے وہ کم کرنا شروع کر دیتے ہیں. آگے تو یہ ہوگا, وہ ہوگا, یہ مسائل ہیں, تم کیسے آگے جا پاؤ کہ اس میں فائنینشلی تمہیں سپورٹ نہیں ہوگی. یعنی اس کے حوصلے ہم پہلے سے کم کرنا شروع کر دیتے ہیں بجائے اسے مزید ہم حوصلہ دیں.
बिल्कुल। अब यहाँ पे जैसे मेरे साथ भी ऐसा हुआ कि जो मेरे इर्द गिर्द लोग थे वो समझ नहीं पा रहे थे कि मैं कर क्या रही हूँ। तो वो ये कहते थे ये पागल हो गई है, ये क्या बैठी रहती है लैपटॉप के आगे, और मैं उस वक्त टाइम का ज़ाया कर रही है, जी वेस्ट ऑफ बिल्कुल मनी या वेस्ट ऑफ टाइम। एब्सोल्युटली। और उसके अंदर फिर ये था कि मुझे उसमें रिसर्च भी करना था कि जो मैं कर रही थी, क्योंकि जब आप इस तरह डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर काम कर रहे होते तो यू हैव टू बी अपडेटेड। तो अपने आप को अपडेट करने के लिए मैं अपने आप को भी एजुकेट कर रही थी और उसके अंदर फिर मैं लोगों को भी एजुकेट कर रही थी। तो मैं तकरीबन दिन के आप समझे कि 20 घंटे मैं लैपटॉप के ऊपर होती थी व्हेन आई स्टार्टेड इट। तो मुझे बहुत बहुत मेहनत करनी पड़ी इसके लिए, मुझे बहुत ट्रैवल भी करना पड़ा, मुझे बहुत कोर्सेज लेने पड़े, बहुत वर्कशॉप्स करने पड़े। मैंने 10-10 घंटे का सफ़र किया 2 घंटे के लेक्चर के लिए। मैं मतलब जहाँ मुझे लगता था कि कहीं मुझे कुछ मिल रहा है और मुझे सीखना है, क्योंकि मुझे लोगों को सिखाना था। उनको सिखाने के लिए वो पैशन इतना ज़्यादा था और वो इतनी एनर्जी थी कि मैं कोशिश करती थी कि मैं हर चीज़ मुझे पता हो, मैं अप टू डेट हूँ, ताकि जब मुझसे कोई सवाल किया जाए तो मेरे पास उसका आंसर हो। दूसरी बात ये कि नेटवर्किंग इज़ द की टू सक्सेस फॉर एन एंटरप्रेन्योर। अगर आप एंटरप्रेन्योरशिप में हैं तो फिर आपका नेटवर्क बहुत ज़्यादा वसी होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग नेटवर्क। तो माशाल्लाह मेरा नेटवर्क बहुत स्ट्रॉन्ग और बहुत वसी है माशाल्लाह। हम लोगों ने भी ये नेशनल आइडियाज़ बैंक के प्रेसिडेंट साहब का प्रोजेक्ट था, जिसमें मैं उनके जजेस पैनल में पिछले 3 साल से हूँ। और इसके अलावा और भी हमारे जितने भी ज़्यादातर जो होते हैं एंटरप्रेन्योरियल कॉम्पिटिशन्स, तो मैं उनके जजेस पैनल में होती हूँ। सो इसमें इंटरनेशनल भी हैं और नेशनल भी हैं। तो ये मैं देखती हूँ कि बहुत ज़्यादा टैलेंट है, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है पाकिस्तान के अंदर, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है। उनको कॉन्फिडेंस देने Absolutely, या एक उनको empower करने की ज़रूरत है। चैम्बर ऑफ कॉमर्स की बात करें तो वो ख़वातीन के लिए उनकी क्या जिम्मेदारियाँ, क्या रोल प्ले कर रहे हैं? देखिए, जब भी कोई एक एंटरप्रेन्योर, जब एक औरत अपना कोई बिजनेस स्टार्ट करती है तो उसके लिए क्रेडिबिलिटी एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है। अपने आप को क्रेडिबल कैसे करना है, उसके लिए बहुत स्ट्रॉन्ग आपको प्लेटफॉर्म्स चाहिए होते हैं, जैसे चैम्बर ऑफ कॉमर्स हैं। सो दे आर प्लेइंग अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल। मेरी लाइफ में भी चैम्बर ऑफ कॉमर्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि आपको अपनी पहचान बनाने के लिए अगर आप कोई काम कर भी रहे हैं तो आपको और बहुत से लोग चाहिए जो कि आपको एम्पावर करते हैं। सो इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल कम्युनिटी ऑफ वुमेन। और मैंने पाकिस्तान के 3 चैम्बर्स के साथ इस वक्त मैं काम कर रही हूँ, तो वो आपको बहुत एम्पावर करते हैं और उसमें फिर आपके लिए बहुत सारे लर्निंग और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। आपके लिए बहुत सारे ऐसे सेशंस अरेंज किए जाते हैं जिसमें यू लर्न कि आप अपने बिजनेस को कैसे आगे बढ़ा सकते हैं। और उसमें फिर आपकी पावरफुल नेटवर्किंग होती है और ख़वातीन एक दूसरे को भी एम्पावर करने के लिए बहुत से काम करती हैं। सही। अच्छा, कितना ज़रूरी है कि जो जितने भी एंटरप्रेन्योर्स हैं, जो कुछ सालों से काम कर रहे हैं या जो नए इस तरफ आ रहे हैं, उनकी हौसला अफजाई की जाए? बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे कि मैंने जब एज एन एंटरप्रेन्योर काम शुरू किया तो मेरे साथ इंडस्ट्री के बहुत बड़े बड़े लोग थे उसमें, और उन लोगों ने मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया, बहुत एम्पावर किया। और जब आपको एक कामयाब एंटरप्रेन्योर या एक कामयाब बिजनेस टाइकून अगर आपको इनकरेज करते हैं तो यू फील के हाँ मैं भी कुछ हूँ और मैं भी कुछ कर सकती हूँ। तो ये बहुत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो जब आपको कोई चीज़ देता है तो फिर आपका एक फ़र्ज़ होता है, एक सोशल आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि आपने उस चीज़ को आगे लेके चलना है। तो वही चीज़ अब मैं आगे अपने स्टूडेंट्स को और नए जो स्टार्टअप्स आने वाले हैं, मैं बहुत ज़्यादा उनको इनकरेज करती हूँ और ये कल्चर होना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। ओवरऑल फ्रेंडली एनवायरनमेंट कितना मैटर करता है कि एंटरप्रेन्योर के लिए? जैसे मैंने नेटवर्किंग की बात की तो फ्रेंडली एनवायरनमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें ये कि जब तक आप इन चीज़ों के बारे में नहीं जानेंगे, एक दूसरे की साइकोलॉजी को नहीं समझेंगे, तो उस वक्त तक आप आगे बढ़ नहीं सकते। जैसे अगर आप एक एंटरप्रेन्योर हैं, अगर आप कोई प्रोडक्ट या सर्विस मार्केट के अंदर लेके आए हैं तो फिर आपको लोगों से मिलना जुलना, उनके बारे में पता होना ज़रूरी है, क्योंकि आपको कस्टमर साइकोलॉजी कैसे समझ आएगी और आप अपनी प्रोडक्ट या अपनी सर्विस को कैसे बेहतर कर सकते हैं अगर आपको ये चीज़ें नहीं पता। सो आई थिंक बहुत क्रूशियल रोल प्ले करता है। ख़वातीन का इस वक्त ज़्यादा जो इंटरेस्ट है वो किस चीज़ में आप देख रही हैं? ख़वातीन बहुत कुछ कर रही हैं इस वक्त। जितने एंटरप्रेन्योर्स को मैं जानती हूँ, कोई होम इंटीरियर डेकोरेशन में है, कोई उसमें है टूरिज़म के अंदर काम कर रहे हैं, एजुकेशन में काम कर रही हैं। इसके अलावा और बहुत सी ऐसी सर्विसेज हैं जो कि टेक्निकल, बहुत सारी ऐसी फील्ड्स हैं जिसमें ख़वातीन काम कर रही हैं। फ्रीलांसर्स बहुत ज़्यादा हैं पाकिस्तान के अंदर, अगर आप देखें तो बहुत ज़्यादा वो काम कर रही हैं और घर बैठे वो हज़ारों डॉलर्स कमा रही हैं इस वक्त। तो वो
خود اپنے آپ کو امپاور کر رہی ہیں, ساتھ ساتھ اپنی فیملیز کو بھی وہ لوگ سپورٹ کر رہی ہیں. اٹس اے بگ تھنگ. اچھا, بہت ساری فیلڈز ہیں جس میں اپرچونیٹیز ہیں خواتین کے لیے, مرد حضرات کے لیے, لیکن اسپیسیفک ہماری نظر ان پہ ہوتی ہے جو ایک کامیاب بندہ یا بندی بن چکی ہوتی ہے. ان کے اسٹرگل پہ ہم فوکس نہیں کرتے. ہم کہتے ہیں ڈائریکٹ آج رابعہ ایک اسٹیج پہ ہے تو بھائی میں بھی اس جگہ پہ پہنچ جاؤں اور راتوں رات میں بھی ڈالر جو ہے وہ کمانا شروع کر دوں. تو کتنا ضروری ہے کہ پہلے ہم جس فیلڈ میں جا رہے ہیں, ہم انٹرپرینور بننے جا رہے ہیں, ہم کسی بھی فیلڈ میں ان ہو رہے ہیں, تو پہلے ہم اس کی ٹریننگ, کورسز یا نالج, ریسرچ ہمارے پاس موجود ہو. یہ کتنا میٹر کرتا ہے؟ یہ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے, کیونکہ اگر آپ ایسے ہی بغیر کسی پریپریشن کے کہیں پہ بھی چلے جائیں تو میرا خیال ہے کہ آپ سکسیزفل نہیں ہو سکتے. اور آپ کا ہارڈ ورک, پیشن اور ڈیڈیکیشن بہت ضروری ہے. اگر آپ انٹرپرینورشپ میں اور آپ اس میں آنا چاہتے ہیں اور اگر آپ کے پاس واقعی کوئی پوٹینشیل ہے تو پھر آپ پیشنیٹ ہیں اور آپ کو اس کو سیکھنا ہے. آپ کا فوکس ڈالرز کے اوپر یا آپ کا مانیٹائزیشن کے اوپر نہیں ہونا چاہیے. آپ کا فوکس اپنے اس پیشن کے اوپر ہونا چاہیے, اس آپ کے پاس جو کوالٹیز ہیں اس کے اوپر ہونا چاہیے, اسکلز جو ہیں آپ کے اوپر. آپ کو اپنے اسکل ڈیولپمنٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے اور اس کے اوپر ہم نے بہت کام کیا ہے کہ اسکلز تو سب کے پاس ہی, دیکھیں اللہ تعالیٰ نے سب کو بہت یونیک بنا کے بھیجا, ہر ایک کے پاس کچھ نہ کچھ ہے, لیکن اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا, پھر اس کے اوپر کام کرنا, اس اسکل, جیسے میں نے پہلے بھی بات کی کہ اسکل انہینسمنٹ بہت زیادہ ضروری ہے. اس کے لیے جیسے میرا ایک بہت اسٹرگلنگ پیریڈ گزرا ہے اور میں نے میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ میں نے بہت چیزیں سیکھیں اور میں نے اس کے اوپر کام کیا, اپنی ذات کے اوپر کام کیا, تو اس کے لیے بہت زیادہ لرننگ آپ کے لیے ضروری ہے. اگر آپ بغیر پریپریشن کے آتے ہیں تو کچھ عرصے کے بعد یو ول فلاپ. از دیر اینی شارٹ کٹ؟ نو, آئی ڈونٹ بلیو ان اینی شارٹ کٹ. میں نے آج تک جو کچھ بھی کیا ہے میں نے بہت ہارڈ ورک کے ساتھ کیا ہے, ڈیڈیکیشن کے ساتھ کیا ہے. ایون میں آپ کو ایک مزے کی ویسے بات بتاتی ہوں کہ جب میں ڈرائیونگ سیکھ رہی تھی اور مجھے لائسنس چاہیے تھا تو میں نے ڈرائیونگ کا پورا ٹیسٹ دیا تھا, کیونکہ مجھے بتایا گیا کہ آپ کو مل سکتا ہے ایسے بھی, لیکن میں نے کہا نو, آئی وانٹ ٹو گو تھرو دا پروسیس. کیونکہ ہمارے یہاں یہ بہت ہے, ڈرائیونگ لائسنس کی بات کر ایگزامپل دے رہی ہے, ہمارے یہاں میجورٹی یہی کہتی ہے سفارش ہے, وہ جاننے والا, یہ جاننے والا, اس کے تھرو ہم جو ہے ہمیں لائسنس دے دیا جائے. آئی ڈونٹ بلیو ان دیز تھنگس, کیونکہ یہ چیزیں آپ کو سسٹینیبل آپ کو سکسیز کی طرف نہیں لے کے جاتے, آپ رستے میں ہی رہ جاتے ہیں. تو اگر آپ کو چوٹ لگی ہے, آپ آگے بڑھنے میں آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے, تبھی آپ ایک پاورفل انسان بن سکتے ہیں. جب تک آپ نے اسٹرگل نہیں کی تو اس وقت تک آپ کے پاس کوئی آئی تھنک کوئی آپ کے پاس وہ گولز ہی نہیں ہوتے ہیں. تو وہ گولز حاصل کرنے کے لیے آپ گرتے ہیں, اٹھتے ہیں, گرتے ہیں, ٹرائی اینڈ اگین. جب تک گریں گے نہیں سنبھلنا آپ کو نہیں آئے گا, مشکلات نہیں آئیں گی تو آسانی یا اس کامیابی کا مزہ نہیں آئے گا. بریک لینی ہے, بریک کے بعد ناظرین رابعہ سے مزید بھی جانتے ہیں, ہمارے ساتھ ہوئے گا, ملتے ہیں اس شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. بات ہم کر رہے ہیں آج ہمارے انٹرپرینورس کے حوالے سے کہ ان کو بیسیکلی اس فیلڈ میں آنا ہے, اس طرف آنا ہے, تو کتنا ضروری ہے کہ وہ اپنی نالج کو بڑھائیں, کچھ ٹریننگ سیشنز ہوں, ان کے ریسرچ اسٹرانگ ہو, اور اگر دیکھے جائے تو اوور آل ہماری جو ملکی معاشی صورتحال ہے اس میں وہ اپنا کیا رول پلے کر سکتے ہیں. اسی پہ ہم بات کریں. رابعہ ہمارے ساتھ ہے. رابعہ بتائیے گا کہ معاشی صورتحال کو دیکھتے ہیں, ہر انسان جو ہے وہ کسی نہ کسی پرابلم میں ہے, کہیں نہ کہیں وہ پریشان ہے کہ کس طرح فائنینشلی اپنے آپ کو اسٹرانگ کرے. اگر اوور آل سب کی بات کروں میں, میل اور فیمیل, بچے بچیوں کی بات کروں, تو اگر وہ انٹرپرینیورشپ کی طرف آتے ہیں, فری لانسنگ کی طرف آتے ہیں, تو کیا یہ فائنینشلی اپنے آپ کو وہ اسٹرانگ کر سکتے ہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں, کیونکہ دیکھیں اب جب ایک جاب اورینٹڈ انسان ہے, اور ہمارے یہاں پہ زیادہ جو کلچر ہے وہ جاب کلچر ہے کہ ایک اچھی جاب مل جائے, اچھی سیلری مل جائے. اور اچھی سیلری کا مطلب ہے کہ آپ نے پورا مہینہ کام کیا اور آپ کو ایک چیک پے چیک آ جاتا ہے اور آپ ریلیکس ہیں. لیکن انٹرپرینورشپ ایک ایسا سمجھے کہ ایک دریا ہے جس میں آپ نے کودنا ہے, اور آپ کو پھر اس میں توکل اللہ جو ہے نا وہ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے, اور آپ کا اللہ سے ایک جو کنیکشن ہے, آپ اسپرچولی بہت اسٹرانگ ہو جاتے ہیں جب آپ انٹرپرینورشپ میں آتے ہیں, کیونکہ آپ کو نہیں پتا, کیونکہ اب آپ کو اللہ نے دینا ہے جو دینا ہے, اور آپ کا ایک دعا کا بھی رشتہ
اللہ تعالیٰ سے انٹرپرینورشپ میں وہ بہت زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے. کیونکہ ہماری آپ دیکھیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھیں وہ انٹرپرینور تھیں. سب تو اسلام میں تو سب سے پہلے آپ دیکھیں خواتین کی ہی مثال اگر آپ لے لیں تو ہم ان کے اگر نقشے قدم پہ چلیں اور ہم نے ان کی سکسیس دیکھی ہے. وہ ماشاءاللہ بہت امیر ایک خاتون تھیں, تو کامیاب ماشاءاللہ کامیاب. تو اگر ہم یہ ساری چیزیں اپنے ذہن میں رکھیں اور اگر ہمارے اندر پیشنس ہو, ٹالرنس ہو, ہارڈ ورکنگ اگر ہم لوگ ہوں, پیشنیٹ ہوں, تو پھر ہم لوگ آئی تھنک کہ ہمیں زیادہ سوچنا نہیں پڑتا. اور رسک ٹیکنگ بالکل بعض دفعہ ہم کہیں اس کے بالکل برعکس جا رہے ہیں. ہم ہارڈ ورک نہیں کرتے, ہم شارٹ کٹ کی طرف جاتے ہیں, ہم صبر برداشت ہم میں نہیں, ہم کہتے ہیں آج کام شروع کیا ہے کل مجھے رزلٹ مل جائے, اگر نہیں ملتا تو ہم یو ٹرن لے لیتے کہ نہیں میں تو اس کام کے لیے بنے نہیں, مجھے کوئی اور کام شروع کر لینا چاہیے. بالکل. اب جیسے میں نے اس فیلڈ میں آئی تو مجھے بہت سے لوگوں نے ڈسکریج کیا تم ایسے کر لو یہ کر لو, لیکن نہیں, جب آپ کی پہچان تبھی بنتی ہے جب آپ ایک چیز کے اوپر فوکسڈ رہتے ہیں. اب اتنے بڑے بڑے برانڈز ہیں پاکستان کے, آئی ڈونٹ نو کہ اف آئی کین نیم دیم, تو جو بھی کلودنگ برانڈز ہیں یا جس طرح کی بھی برانڈز ہیں, تو انہوں نے بھی ایک دن تو شروع کیا تھا نا, پہلا دن تو تھا, ایک پہلا سٹیپ تو لیا تھا, اور وہ سٹیپ لے کے آج اگر 20-25 سال کے بعد وہ پاکستان کے بڑے برانڈز ہیں, کلودنگ برانڈز ہیں, ٹائم اسٹرگل ایبسلیوٹلی, تو وہ سب چیزیں میرا خیال ہے پے بیک کرتے ہیں لیٹر آن جا کے. کبھی بھی آپ کو جو ہے نا فوری طور پہ ریزلٹس نہیں ملتے ہیں, اور اگر آپ نے سسٹینیبل بزنس کرنا ہے تو پھر یو ہیو ٹو بی پیشنٹ. آپ کے اندر ٹالرنس بہت زیادہ ہونا چاہیے, آپ لانگ ٹرم ریزلٹ چاہتے ہیں تو پھر ذرا صبر کریں, توکل اللہ کریں. بالکل, تو وہ پھر آپ کی سکسیس کا باعث بنتا ہے. اور اس میں یہ کہ آپ کو رسک تو ملتا ہی ہے, رسک میں آپ کو عزت ملتی ہے, رسک میں آپ کو پیسہ ملتا ہے. اور اگر آپ ایک سوشل کاز کے لیے کام کر رہے ہیں, کوئی سوسائٹی کی پرابلم کو دور کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں, تو پھر اس میں اللہ تعالیٰ اتنی برکت دیتے ہیں اور اتنی عزت آپ کو ملتی ہے. اور یہ میرا اپنا پرسنل ایکسپیرینس ہے. ٹھیک. اچھا ربی, انٹرپرینورس کے لیے کوئی کانفرنسز, کوئی سیشن, کوئی ٹریننگ اس طرح کی ایونٹ کیے جاتے ہیں تاکہ انہیں مزید بتایا جائے ہر چھوٹی بڑی چیز کا, کیونکہ وقت بڑی تیزی سے بدل رہا ہے, تو ہر چیز میں جدت آ رہی ہے. بالکل, یقیناً ہر انسان کو اس نئی چیز کو جاننا سمجھنا اس کے لیے بڑا ضروری ہوتا ہے اگر وہ اس میں کامیاب ہونا ہے. تو کیا اس طرح کے کوئی ایونٹس ہوتے ہیں آپ کے؟ ہمارے ایونٹس بھی ہوتے ہیں, ہمارے کورسز بھی ہوتے ہیں. ہماری ویب سائٹ کے اوپر جا کے اگر آپ نے کوئی کورس لینا انٹرپرینورشپ سے کے حوالے سے, تو وہ ہم آپ کو ہیلپ کرتے ہیں اس کے اندر. اور دوسرا یہ کہ آج کل تو بہت زیادہ کام ہو رہا ہے, اتنی اویئرنیس آ گئی ہے انٹرپرینورشپ کو لے کے کہ جو وہ جاب کلچر ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. لیکن میں یہ بھی ایک بات یہاں پہ کہنا چاہوں گی کہ سب لوگ بھی جاب نہیں چھوڑ سکتے, کیونکہ ہر ایک اپنا اپنا ایک سٹائل, اپنا ایک ٹائپ ہوتا ہے کہ آپ کون لوگ جاب کر سکتے ہیں اور کون لوگ جاب دے سکتے ہیں. بالکل, جاب کرنا اور دینا دونوں ضروری ہے. دونوں, کیونکہ دینے والا بھی ہوگا تو کوئی کرنے والا بھی تو ہونا چاہیے نا. تو پھر یہ جاب دے رہے ہیں اور کرنے والا کوئی نہیں تو کیا کرے گا. تو میں جاب کو ڈسکریج نہیں کر رہی ہوں, لیکن یہ کہ جو لوگ آؤٹ آف دا باکس جا کے چیزیں کرنا چاہتے ہیں یا انوویشن لانا چاہتے ہیں, سوسائٹی میں کچھ نیا کرنا چاہتے ہیں, تو پھر ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس فیلڈ میں آئیں. اور جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ وہ ان کو سپورٹ کر سکتے ہیں اور ٹیم بلڈنگ ہو سکتی ہے, تو وہ ان کو آ کے سپورٹ کر سکتے ہیں. تو اس طریقے سے یہ کہ بہت سے ایسے اس وقت پلیٹ فارمز ہیں جو کہ یہ انٹرپرینوریل آپ کو جرنی میں آپ کی مدد کرتے ہیں. بہت سے یہاں پہ ایسے انسٹیٹیوشنز ہیں جو پاکستان کے اندر جو کہ انٹرپرینورز اور اسٹارٹ اپس کمیونٹی کے لیے بہت زیادہ کام کر رہے ہیں. انکیوبیشن سینٹرز ہیں یہاں پہ. اب تو میں دیکھتی ہوں کہ ہر کالج یونیورسٹی نے اپنا اپنا انکیوبیشن سینٹر کھول لیا ہے. جی, تو وہاں پہ بہت سارا ایسا کام ہو رہا ہے. یعنی کالج یونیورسٹی سے ہی بچیوں کو اور بچوں کو گائیڈ کرنا شروع کر دیا گیا ہے کہ آپ آفٹر ڈگری آپ کس طرح سے انٹرپرینورشپ میں آ سکتے ہیں. اٹس ناٹ آفٹر ڈگری. اچھا, یہاں پہ بھی یہ بھی ایک مسکنسیپشن ہے مہوش کہ آفٹر ڈگری نہیں, بلکہ جو میں نے کام کیا ہے وہ جو اسٹوڈنٹس یونیورسٹیز میں پڑھ رہی, کیونکہ وہ بیسٹ ٹائم ہوتا ہے, کیونکہ اس وقت لڑکیوں لڑکوں کے اوپر وہ رسپانسبلٹی نہیں ہوتی ہے. تو وہ اس ٹائم پہ جس طریقے سے وہ اپنے کام کو لے کے آگے بڑھ سکتے ہیں, ان کے پاس پورے گھر کی سپورٹ ہوتی ہے, فیملی سپورٹ ہوتی ہے, فائنینشیل سپورٹ ہوتی ہے, مورل سپورٹ ہوتی ہے, پھر یہ کہ وہ اپنے ریسورسز کو استعمال کر سکتے ہیں. تو وہ میرا خیال ہے کہ بیسٹ ٹائم ہوتا ہے. اور میں نے یہ ایک سجیشن بھی دی تھی ہمارے جو تھے منسٹر آف ایجوکیشن, تو میں نے ان کو یہ کہا تھا کہ 8th کلاس کے اندر اگر آپ یہ کریکولم کے اندر اس کو ایڈ کر لیں تو میرا خیال ہے یہ بہت ہی بینیفیشل ہوگا کہ 8th کلاس سے ہی بچیوں میں یہ اویئرنیس آ جائے کہ دے کین ڈو دیئر اون بزنسز. تو جو لوگ ٹینڈنسی رکھتے ہیں وہ ضرور اس طرف آئیں گے. ٹھیک ہو گیا. کم از کم کتنے ٹائم کا مارجن رکھے ایک انٹرپرینور کہ اگر وہ اس فیلڈ میں آ رہا ہے, اپنے آپ کو انٹرپرینورشپ کی طرف لا رہا ہے, تو کتنا وقت اس کو ریکوائرڈ ہے کہ وہ اپنے آپ کو
ایک سٹیج پہ لائے گا, کامیابی کی طرف آئے گا, اور کتنا ٹائم اسے صبر کرنا ہے؟ اس کو 5 سے 10 سال کے اندر 5 سے 10 سال کے اندر ایک مطلب پہلے 5 سال تو کہیں نہیں گئے نا, پہلے 5 سال تو اسٹرگل آپ نے کرنا ہی کرنا ہے. اس کے بعد 10 ایئرس تک ایک برانڈ ڈیولپ ہوتا ہے. That's great. جی 10 ایئرس تک ایک برانڈ ڈیولپ ہوتا ہے, اور اس کے بعد پھر آگے تو آپ دیکھیں کہ جو بڑے بڑے برانڈز ہیں وہ 20-25 سال پرانے برانڈز ہیں جو کہ اس وقت پاکستان میں سب ٹاپ برانڈز ہیں. تو اس کے لیے انتظار کرنا پڑتا ہے. میں نے وہی بات کی کہ آپ کا پیشنس, آپ کا ٹالرنس یہ بہت زیادہ میٹر کرتا ہے جب بھی آپ اس جرنی کے اندر ہیں انٹرپرینورشپ کے. اچھا, جہاں پہ ہم کورسز دیتے ہیں, جہاں پہ بچوں کو ہم سکھاتے ہیں کسی بھی فیلڈ میں جانے کے لیے, اس کی جو بھی ریکوائرمنٹ ہے, جو بھی تقاضے ہیں وہ ہم پورے کرتے ہیں, کیا ساتھ میں ہم یہ بھی انہیں سکھاتے ہیں کہ آپ نے صبر بھی کرنا ہے, برداشت بھی کرنا ہے, بالکل بے صبری کا مظاہرہ نہیں کرنا؟ بالکل. دیکھیں یہ تو ساری چیزیں جو ہم لوگ جو اسٹارٹ اپس یا انٹرپرینورس کے لیے جو کورسز لاتے ہیں اس میں سیلف ڈیولپمنٹ کا ہمارا ایک کورس ہے جس کے اندر کہ ہم جو انٹرپرینورز ہیں ان کو یہ بتاتے ہیں کمیونیکیشن اسکلس ان کے, اور پھر یہ کہ آپ کے اندر کون سی کوالٹیز ہونی چاہیے, پیشن, آپ کا ڈیڈیکیشن, آپ کا ہارڈ ورک, آپ نے کتنا صبر کرنا ہے, اور آپ نے کس طرح سے گولس کو اچیو کرنا ہے, اور آپ نے جو آج کل مٹیریلزم بہت زیادہ ہماری سوسائٹی میں ہو گیا, اس کو ہم کوشش کرتے ہیں کہ کم کیا جا سکے. کیونکہ اگر آپ صرف منی پہ فوکس کریں گے تو آپ اپنا کام نہیں کر پائیں گے, لیکن اگر آپ کی زندگی میں کوئی گول ہے اور اگر آپ واقعی کچھ کرنا چاہتے ہیں زندگی میں تو پھر آپ آگے بڑھتے ہیں اور پھر سب چیزیں آپ کے پیچھے ہوتی ہیں. یہ پیسے سب کچھ نہیں ہوتا, پیسہ سب کچھ بالکل نہیں ہوتا, ضرورت ہے, لیکن ضرورت سے زیادہ پھر آپ کے لیے ایک برڈن, ایک بوجھ کی شکل جو ہے وہ اختیار کر سکتے ہیں. تو آپ کے اندر جو اسکل ہیں وہ دکھانا زیادہ ضروری ہے. اچھا, آپ بھی چونکہ ٹریننگز دیتی ہیں, سیشنز کرواتی ہیں, تو خواتین یا مرد حضرات جو بھی آپ سے کانٹیکٹ کرتے ہیں, بیسک ان کو ایشوز یا مسائل کون سے جو آپ سے ڈسکس کرتے ہیں وہ انٹرپرینورشپ کے حوالے سے؟ اچھا, اس میں یہ کہ برانڈنگ کا بہت بڑا مسئلہ ہے, پھر ہماری مارکیٹنگ کا, مارکیٹ ریسرچ نہیں ہوتی لوگوں کے پاس, پھر ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا ان کی ٹارگیٹ آڈینس کون سی ہے, پھر اس میں ڈیموگرافی آتی ہے, کسٹمر بیہیویئر, کسٹمر سروسز کے بارے میں, مطلب یہ ہم لوگ کسٹمر سروسز کے اوپر زیادہ کام کرتے ہیں کیونکہ ہم لوگ ان کو سائیکالوجی کے حوالے سے بتاتے ہیں کہ کسٹمر کی سائیکالوجی کتنی امپورٹنٹ ہے, اس کا فیڈ بیک کتنا ضروری ہے, کیونکہ وہ پھر آپ کی پروڈکٹ یا سروس کو بہتر بنانے میں آپ کی مدد کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بہت سارے ایسے چیلنجز ہیں, اور یہ تو پورا رولر کوسٹر ہے ایک آپ کا جو یہ جرنی ہے انٹرپرینوریل. تو اس میں پھر یہ کہ آپ کو بہت ساری چیزیں سیکھنی بھی پڑتی ہیں اور اس کے بارے میں آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ آپ نے کیسے اس کو لے کے آگے چلنے, اور آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہوتی ہیں ساری چیزیں. تو کتنے ٹائم کا یہ کورس آپ کرواتے ہیں, اور بیسک اس میں کیا چیزیں آپ؟ بیسک ہمارا جو کورس ہے وہ تو 2 months کا ہوتا ہے. اس کے اندر ہمارے لیکچرز ہوتے ہیں, ہمارے ویکینڈ پروگرامز بھی ہوتے ہیں. جو لوگ یونیورسٹیز میں پڑھ رہے ہیں تو اگر وہ ویکینڈس پہ فری ہوتے ہیں تو وہ ہمیں جوائن کرتے ہیں اس طرح سے, اور پھر ہم ان کو سکھاتے ہیں کہ کس طرح سے آپ نے اپنی برانڈنگ کیسے کرنی ہے. آپ کو اگر ریزلٹس نہیں مل رہے ہیں تو آپ نے کتنا پیشنس آپ کو کس طرح سے کرنا ہے, اور آپ کو اس میں کس طرح سے اپنی انرجی کو بچا کے اپنے آپ کو کیسے اس میں کرنا ہے, کیونکہ آپ کا انرجی بھی بہت زیادہ میٹر کرتی ہے, آپ کا ٹائم بہت میٹر کرتا ہے. آپ کے پاس اس وقت اتنے فائنینسز نہیں ہوتے وین یو اسٹارٹ اٹ, تو پھر آپ کے پاس یہ جو آپ کے ریسورسز ہوتے ہیں ان کو آپ نے کس طرح بہتر طریقے سے استعمال کرنا ہے اور آپ نے آگے بڑھنا ہے. اور اس میں نیٹ ورکنگ, اچھا جہاں پہ انٹرپرینورس کو میں آپ کے تھرو بلکہ پیغام دینا چاہوں گی کہ اگر ان کے لیے ڈیفیکلٹی آ رہی ہے تو نیٹ ورکنگ ایک ایسی چیز ہے جو کہ آپ کو کم سے کم ریسورسز میں بہت زیادہ ریزلٹس دیتی ہے. اور مجھے یہاں آج جس چیز نے پہنچایا وہ میرا پاورفل نیٹ ورکنگ ہے. نیٹ ورکنگ بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ پھر آپ جب لوگوں سے ملتے ہیں اور آپ ان سے اچھے طریقے سے ملتے ہیں, اس میں آپ کا پریزنٹیبل ہونا بھی بہت ضروری ہے. جیسے ہم نے کہا کہ جب ہم کورسز دیتے ہیں تو ہم اس میں یہ بتاتے ہیں کہ آپ پریزنٹیبل ہوں گے تو لوگ آپ کو سنیں گے, آپ کی بات کو سنیں گے, آپ کے اندر کانفیڈنس ہوگا تو لوگوں کو پتہ ہوگا کہ آپ اپنے پروڈکٹ کے بارے میں سب چیزیں جانتے ہیں. اگر آپ کو اپنی پروڈکٹ کے بارے میں نالج نہیں یا کانفیڈنس نہیں ہے تو پھر آپ کیسے کسی کو اپنے پروڈکٹ کے بارے میں بتائیں گے؟ ایبسلیوٹلی, یا وہ آپ سے کیا سیٹسفائی ہوگا. جی, تو وہ آپ کو اپنے اوپر پہلے کام کرنا ہے, اور وہ کام کیسے کرنا ہے وہ ہم اپنے کورسز کے تھرو سکھاتے ہیں. تو اس میں مارکیٹ ریسرچ اور جو آپ کی پروڈکٹ یا سروس ڈیولپمنٹ ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے, اور اس کے بارے میں نالج, آپ کا پروڈکٹ نالج. حکومتی لحاظ سے کوئی اس پہ کام کیا جا رہا ہے انٹرپرینورز کے لیے؟ حکومتی لحاظ سے جیسے میں نے بھی آپ کو بتایا کہ نیشنل آئیڈیاز بینک جو ہے پریزیڈنٹ صاحب کا ایک انیشیٹو ہے جس میں کہ پاکستان بھر سے تمام انٹرپرینورز نے ابھی حصہ لیا. پچھلے 3 سال سے ہم لوگ یہ کر رہے ہیں, اور اس کے اندر بہت سے ایسے زبردست قسم کے انٹرپرینورز ہمیں ملے. اب اسی طرح سے UET بھی ایک کر رہی ہے, IPP US کے نام سے ایک پروجیکٹ ہے جس میں اس کے بھی میں ججز پینل میں ہوں. UET
لاہور میں وہ ہوتا ہے ہر سال, ٹھیک ہے. تو اس میں بھی پورے پاکستان بھر سے وہ یہ کہ وہ انٹرنیٹ کے اوپر پتہ چل جاتا ہے, جب اس کی کال آتی ہے تو پھر سارے انٹرپرینورز جو اپنے آئیڈیاز وہاں سبمٹ کرتے ہیں, تو وہاں سے پھر ہم وہاں سے ان کو لیتے ہیں اور ہم ان کو دیکھتے ہیں, جج کرتے ہیں, اور اس کے بعد پھر جو بیسٹ ہوتے ہیں پھر ان کو فائنانس کیا جاتا ہے. دیٹس گریٹ. جی, اوور ملک کی معاشی ترقی میں جو ہے وہ انٹرپرینورز اس وقت اپنا کیا رول پلے کر رہے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ جو اس وقت حالات ہیں نا پاکستان کے, اس میں انٹرپرینور سے زیادہ بہتر کوئی کردار ادا ہی نہیں کر سکتا, کیونکہ ایک انٹرپرینور جو ہوتا ہے اس کے اندر ایک خودداری ہوتی ہے, اس کے اندر ایک سیلف اسٹیم ہوتی ہے, اور اس کو پتہ ہوتا ہے کہ مجھے کچھ کرنا ہے, اور اگر بحیثیت قوم ہمارے اندر یہ خودداری آ جائے تو میرا خیال ہے کہ ہمارے ملک کو ترقی کرنے سے کوئی روک نہیں سکتا. ایون آپ دیکھیں کہ ہم جو باہر سے چیزیں امپورٹ کر رہے ہیں, اگر وہ پاکستان میں بننی شروع ہو جائیں, یا اگر ہم اپنے ایگریکلچر کے اوپر محنت کریں, میں یہ دیکھ رہی ہوں کہ ہمارا ایگریکلچر بہت پیچھے جا رہا ہے, تو ہم اس کے اوپر محنت نہیں کر رہے کیونکہ ہمیں امپورٹ کرنے کی عادت پڑ گئی. اگر ہم امپورٹس کم کر دیں, ایکسپورٹس زیادہ کر دیں, اپنی پروڈکشن پہ کام کریں, اپنی سروسز کو بہتر کرنے کی کوشش کریں, اور سوسائٹی کے اندر اگر نئے جو انوویٹیو اسٹارٹ اپس آتے ہیں اور وہ جو پرانے جو اسٹارٹ اپس مارکیٹ میں جو بزنسز ڈیولپڈ ہیں ان کو وہ چیلنج کرتے ہیں, اور پھر ان کی پروڈکشن زیادہ بہتر ہوتی ہے اور ان کی سروس زیادہ بہتر ہوتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہمارے سوسائٹی کو بہتر کرنے کے لیے ہر طرح سے اخلاقی معاشی طور پہ بہتر کرنے کے لیے انٹرپرینوریل ایکو سسٹم کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. ضروری. ایک نیا انٹرپرینور, ایک نئی بچی یا بچہ جو اس فیلڈ میں آنا چاہ رہا ہے, بیسک وہ اسٹارٹ کہاں سے لے؟ بیسک وہ اسٹارٹ سب سے پہلے تو سیلف آئیڈینٹیفیکیشن سے لے کہ وہ کرنا کیا چاہتا ہے, کیا وہ معاشرے کا درد رکھتا ہے اپنے دل میں, اور کیا وہ کوئی سولوشنز دینا چاہتا ہے, اور کیا وہ اپنے نالج کو اس طریقے سے استعمال کرنا چاہتا ہے کہ اگر اس کے پاس ایک نالج, اگر ایک ڈاکٹر بھی ہے تو وہ بھی انٹرپرینورشپ میں آ سکتا ہے, ایک پائلٹ ہے تو وہ بھی انٹرپرینورشپ میں آ سکتا ہے. تو یہ ایک مسکنسیپشن ہے جس کو ہم نے ختم کیا ہے, اور ہم نے بہت سے ایسے پائلٹس, ڈاکٹر, مطلب ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ایسے لوگ ہیں جو کہ اس طرح کی فیلڈ میں, انجینئرز ہیں, میرے پاس بہت سے انجینئرز ہیں جو کہ میرے اسٹوڈنٹس ہیں, کہ وہ جو ٹیکنالوجی کو لے کے وہ کس طریقے سے آگے سولوشنس لے کے آ رہے ہیں, انوویٹیو سولوشنس لے کے آ رہے ہیں. تو یہ ایک مسکنسیپشن ختم ہونا بہت ضروری ہے کہ اگر آپ ایک کوئی پروفیشنل اسٹڈیز کر رہے ہیں تو اس میں آپ انٹرپرینورشپ کی طرف نہیں آ سکتے. میرا خیال ہے آپ زیادہ بہتر طریقے سے سوسائٹی کو ہیلپ کر سکتے ہیں. بہت شکریہ رابعہ, وقت دیا آپ نے. انتہائی مائی پلیجر. ٹاپک تھا ناظرین, اس پہ ڈسکشن کرنے کی ضرورت تھی, اپنے لوگوں کو انکریج کرنے کی, انہیں امپاور کرنا. دیکھیں میری, آپ کی, ہم سب کی ذمہ داری ہے. جہاں کہیں بھی آپ کو لگتا ہے کہ آپ اپنی ذمہ داری, اپنا رول پلے کر سکتے ہیں تو ضرور کیجیے, پیچھے ہٹنے کی ضرورت نہیں, کیونکہ اپنے ساتھ ساتھ اس معاشرے کو, اس ملک کو بھی ہم سب نے مل کر کامیاب بنانا ہے. اسی پیغام کے ساتھ اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.